ومنعه الزيادة المتصلة. یا مولانا یوں پڑھ لیں ومنعه الزيادة المتصلة كبناء وغرس وسمن الا منفصلة وهي مثل الولد وموت احد العاقدين وعوز اضيف. یہ اضيف لفظ ہے مولانا. وعوز اضيف اليها ولو من اجنبي بنحو خذه عوز هبتك فقبض الواهب فلو وهب ولم يضف رجع كل بهبته. تو رجع كل بهبته وخروجها عن ملك الموهوب له والزوجية وقت الهبة فلو وهب لها فنكحها رجع ولو وهب فأبان لا. وقرابة المحرمية وهلاك الموهوب وضابطها حروف دمع خزقه. دمع خزقه پڑھ لیں اس کو یا دمع خزقه پڑھ لیں. اچھا بھئی یہاں سے موانع رجوع بتلا رہے ہیں بھئی وہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے ہبا میں رجوع نہیں کیا جا سکتا. بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا بھئی کہ ہبا کے اندر رجوع کرنا صحیح ہے صحیح ہے. ہاں اگر کچھ موانع ہیں بھئی وہ اب ذکر کریں گے. یہ موانع ان میں سے کوئی ایک بھی آ جائے تو اب ہبا کے اندر رجوع نہیں کیا جا سکتا. تو کہتے ہیں ومنعه تو منع مصدر پڑھ لیں تو منع بمانے مانع کے ہو جائے گا. ہاں ضمیر راجع ہے رجوع کو بھئی. کس کو راجع ہے؟ تو مانع رجوع کیا ہے؟ کہتے ہیں الزیادۃ المتصلہ. زیادت متصلہ یا فعل پڑھ لیں. منعه رجوع کو منع کرتی ہے کیا چیز؟ الزیادۃ المتصلہ بھئی. زیادت کا لفظ بتلایا معلوم ہوا نقصان کمی آ جائے موہوب کے اندر تو یہ رجوع سے مانع نہیں ہے بھئی. صورت سمجھ میں آگئے بھئی؟ کمی آ جائے زیادتی آ جائے. لیکن یاد رکھو پھر زیادتی دو قسم پر ہے بھئی. ایک زیادت متصلہ ہے ایک زیادت منفصلہ ہے. زیادت منفصلہ ہے مولانا جیسے دیکھیے کسی کو آپ نے باندی ہبا کی بھئی اور اس باندی نے وہاں جا کر ایک بچے کو جنم دیا تو اب اس موہوب کے اندر زیادتی آئی مولانا. لیکن یہ زیادتی اس کے ساتھ باندی کے ساتھ متصل ہے یا اس سے جدا ہو گئی بھئی؟ بچہ زائد تو آیا ہو گیا مولانا باندی کے میں لیکن وہ اس سے کیا ہوا؟ جدا ہو جاتا ہے جدا ہو گیا بھئی. تو یہ زیادت منفصلہ. اور بعض اوقات زیادتی آتی ہے جو اسی موہوب کی ذات کے ساتھ متصل ہوتی ہے اس سے جدا نہیں ہوتی بھئی. سمجھ میں آیا؟ جیسے مولانا باندی دے کسی نے کسی کو ہبا کی دوسرے نے اس کو خوب کھلایا پلایا وہ چند دن میں موٹی ہو گئی. اب یہ موٹاپا بھی زیادتی ہے لیکن کیا یہ اب اس سے جدا ہو سکتی ہے؟ یہ جدا نہیں. تو یہ زیادتی متصلہ ہے بھئی. یا جیسے کسی نے کسی کو زمین ہبا کی اس نے اس کے اندر بلڈنگ بنا دی عمارت تعمیر کر دی تو یہ عمارت تھی زیادت ہے. اور کون سی زیادت ہے؟ متصلہ ہے مولانا یہ جدا نہیں ہوتی بھئی. تو کہتے ہیں مانع ہے رجوع عن الہبا سے. کیا چیز مانع ہے؟ الزیادۃ المتصلۃ ایسی زیادت جو متصل ہو کبنا ان جیسے عمارت ہے وغرس اور درخت ہیں لگا دیے مولانا درخت ہیں جیسے بھئی تو یہ درخت بھی کیا ہوتے ہیں زمین کے ساتھ متصل ہوتے ہیں بھئی. وسیمنن اور موٹاپا ہے موٹا ہونا بھئی. لا منفصلتن زیادت منفصلہ نہیں بھئی اس زیادت منفصلہ نہیں ہے مانع بھئی. بھئی زیادت منفصلہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وہی مثل الولد یہ بچے کی طرح یعنی جیسے بچہ کیا ہوتا ہے جدا ہو جاتا ہے باندی سے. سمجھ میں آئے معلوم ہو زیادتی کی صورت میں جو زیادتی بھی متصل ہو پھر رجوع نہیں کیا جا سکتا بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ نہیں کیا جا سکتا. وموت احد العاقدین اور دونوں عقد کرنے والوں میں سے کوئی ایک مر جائے واہب یا موہوب لہو میں سے کوئی ایک مر جائے تو اب اس صورت میں بھی رجوع نہیں ہو سکتا ہبا میں.
وَعِوَزٌ اُضِیفَ اِلَيْهَا، یا ایسا عوض جس کی اُضِیفَ اِلَيْهَا اِلَى الْحِبَتِ، ایسا عوض جس کی نسبت کی جائے کس کی طرف؟ حبہ کی طرف۔ میں نے آپ کو ایک کوٹھی دی ہدیے کے طور پر، آپ نے اس کا عوض دیا اور ساتھ نسبت بھی کر دی کہ یہ میں، آپ نے مجھے چونکہ کوٹھی دی ہے تو اس کے عوض کے طور پر آپ میری طرف سے یہ قلم رکھ لیجئے۔ تو نسبت کی اس کے حبہ کی طرف، کہ اس حبہ کے عوض کے طور پر آپ یہ قلم رکھ لیجئے بھائی، ویسے دے دیا تو پھر مانع نہیں مولانا۔ وَلَوْ مِنْ اَجْنَبِيِّن، اگرچہ یہ عوض کسی اجنبی ہی کی طرف سے کیوں نہ ہو بھائی، میں نے آپ کو کوٹھی تحفہ میں دی تھی بھائی، ایک اور آدمی آیا اس نے کہا بھائی آپ نے فلاں آدمی کو کوٹھی دی ہے تحفے کے طور پر، یہ لیجئے میری طرف سے بدلے کے طور پر آپ قلم رکھ لیجئے، سمجھ میں آیا؟ تو بس چاہے عوض میں جس محبوب لہو سے عوض لوں، چاہے کسی اور اجنبی سے عوض لے لوں، جب میں نے عوض لے لیا اب کیا، اب میں اپنے حبہ کے اندر رجوع نہیں کر سکتا۔ یہ معنی ہے وَلَوْ مِنْ اَجْنَبِيِّن، اگرچہ وہ عوض جس کی نسبت حبہ کی طرف کی گئی ہے کسی اجنبی کی طرف سے ہی کیوں نہ ہو، بِنَحْوِ، اس طرح کے لفظ سے، جیسے وہ کہتا ہے خُذُهُ، لے لے تو یہ چیز، اجنبی کہہ رہا ہے خُذُهُ عِوَضَ حِبَتِكَ، اس چیز کو لے لے اپنے حبہ کے عوض میں، تو چاہے اجنبی کہہ رہا ہے یا وہی محبوب لہو کہہ رہا ہے، یہ لفظ کہتا ہے کہ اس چیز کو تو لے لے اپنے حبہ کے عوض کے میں۔ فَقَبَضَ الْوَاحِبُ، پس اس پر واحب نے کیا کر لیا؟ قبضہ، بس قبضہ کرتے ہی رجوع کا حق ختم۔ فَلَا وَاحَبَ، بس اگر حبہ کیا بھئی، وَلَمْ يُوزِف، اور نسبت نہیں کی بھئی، آپ کو میں نے مکان تحفے میں دیا، آپ نے مجھے کیا دیا ایک قلم عوض کے طور پر دیا، لیکن لم یوزف، آپ نے اس کی حبہ کی طرف نسبت نہیں کی، آپ نے کہا لیجئے جی آپ بھی یہ قلم میری طرف سے رکھ لیجئے، تو کہتے ہیں رجع کل بحبتہ، ہاں دونوں میں سے ہر ایک اپنے حبہ کے ساتھ رجوع کر سکتا ہے۔ میں نے آپ کو حبہ کیا مکان، آپ نے مجھے کیا حبہ کر دیا؟ قلم، تو میں اپنے حبہ میں رجوع کر سکتا ہوں اور آپ اپنے حبہ میں رجوع، تو دونوں حبہ ہیں۔ یہ معنی ہے رجع کل بحبتہ، ہر ایک دونوں میں سے اپنے حبہ میں رجوع کر سکتا ہے۔ وخروجها عن ملك الموهوب له، اسی طرح نکل جانا حبہ کا موہوب لہو کی ملک سے، یہ بھی مانع ہے رجوع سے۔ دیکھیے میں نے آپ کو کیا دیا تھا، ایک مکان تحفے کے طور پر دیا، میں رجوع کر سکتا ہوں، لیکن آپ نے مکان کو آگے بیچ دیا، کیا کیا؟ تو وہ اب آپ کی ملک سے نکل گیا، تو اب میں رجوع نہیں کر سکتا۔ یا آپ نے آگے کسی کو تحفے کے طور پر آگے دے دیا کسی کو، تو اب بھی میں رجوع نہیں، کیونکہ وہ محبوب لہو کی ملک سے حبہ نکل گیا۔ وَالزَّوْجِيَّتُ، اور اسی طرح میاں بیوی کا رشتہ ہونا بھائی، یہ بھی مانع ہے بھائی، بیوی نے میاں کو، بیوی نے خاوند کو کوئی چیز حبہ کی یا خاوند نے بیوی کو کوئی چیز حبہ کی، تو بس مولانا اب رجوع نہیں کر سکتے بھائی۔ وَالزَّوْجِيَّتُ، اور میاں بیوی والا زوجیت ہونا بھائی، میاں یعنی میاں بیوی والا رشتہ ہونا، وقت الحبتی، کس وقت بھائی حبا کے وقت، یہ بھی مانے ہے۔ فلا وہب لہا، بس اگر کیا کیا اس عورت کو، کسی عورت کو، اس عورت کو حبا کیا نکاح سے پہلے کی بات ہے مولانا بھائی، مانے تب ہے جب وقت حبا کیا ہو، زوجیت ہو، وقت حبا کیا ہو جی، اور اگر وقت حبا زوجیت نہیں تھی بلکہ یوں صورت تھی کہ ایک عورت تھی اس کو اس نے کیا کیا حبا کیا، پھر نکاح اس سے کر لیا بعد میں، تو وقت حبا وہ بیوی تھی، رشتہ زوجیت تھا، یا وہ اجنبیہ تھی؟ اجنبیہ تھی، لہذا اب رجوع کر سکتا ہے، نکاح کے بعد بھی کیا کر سکتا ہے، رجوع کر سکتا ہے۔ چنانچہ آپ نے مسئلہ پڑھ لیا بھائی، تو اب آپ گئے بھائی، آپ نے کیا کیا کسی کو تحفے کے طور پر پہلے سے ہی بھائی ایک کوٹھی دے دی، پھر پیغام نکاح بھجوایا، اس نے کہا بھائی یہ تو بڑا میرے پہ بڑا مہربان ہے بھائی، تو اس نے نکاح کر لیا آپ کے ساتھ، آپ نے بات سے کیا کر لیا، رجوع کر لیا، یہ آپ کر سکتے ہیں بھائی۔ فنکہ رجع ولو وہب فأبان اللہ، لیکن بھائی اگر حبا کیا اور اس وقت وہ بیوی تھی، رشتہ زوجیت تھا مولانا، اور پھر
بعد میں جدائی ہو گئی، طلاق اس کو دے دی، اب طلاق کے بعد رجوع کرنا چاہتا ہے، کہتے ہیں رجوع نہیں کر سکتا کیونکہ اعتبار وقت ہبہ کا ہے، اور وقت ہبہ تو وہ کیا تھی؟ بیوی تھی، لہذا نہیں. یہ معنی ولا وہبا، اگر ہبہ کیا فابانا، پھر کیا ہوا اس سے؟ پھر اسے جدا کر دیا، لا بھائی تو اب نہیں کر سکتا رجوع. وہ اسی طرح وقرابت المحرمیتی، رشتہ داری بھائی، ایسی رشتہ داری جو محرمیت والی ہو بھائی، محرمیت کے رشتہ داری بھائی، یہ بھی مانع ہے بھائی رجوع سے بھائی. بھائی اگر کسی رشتہ دار کو ہبا کیا اور رشتہ دار بھی ایسا ہے کہ وہ محرم ہے، یعنی اس کے ساتھ نکاح ہمیشہ کے لیے حرام اگر مخالف جنس کا ہے، اور اگر اسی جنس کا ہے تو دونوں میں سے ایک کو مرد فرض کر لیں، ایک کو مرد فرض کریں اور دوسرے کو عورت فرض کریں، تو ان کا نکاح آپس میں کیا ہوتا ہو؟ حرام ہوتا ہو، تو یہ بھی قرابت محرمیہ ہے، اس صورت میں بھی رجوع ہبا میں نہیں ہو سکتا. مثلا ایک بہن نے دوسری بہن کو کیا دیا، یا بہن نے بھائی کو، بھائی پہلے بہن نے بھائی کو ہبا کیا، بس بھائی اب رجوع نہیں کر سکتی کیونکہ ان دونوں کا آپس میں رشتہ داری ہے، اور کون سے رشتہ داری ہے؟ محرمیت والی، یعنی ان میں نکاح ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے. یا مولانا ایک بہن نے دوسری بہن کو ہبا کیا بھائی، تو اس صورت میں ان میں سے ایک کو اگر مرد فرض کر لیا جائے تو یہ آپس میں کیا بن گئے؟ بہن بھائی، اور بہن بھائی کا آپس میں رشتہ کیا ہوتا ہے؟ حرام. تو یہ بھی قرابت محرمیہ ہے، اس صورت میں بھی ہبہ میں رجوع جائز نہیں بھائی. تو قرابت المحرمیہ جو ہے یہ بھی مانع ہے بھائی ہبہ سے، رجوع عن الہبہ سے. وہ ہلاک الموہوب، اسی طرح موہوب شے کا ہلاک ہو جانا، بھائی میں نے آپ کو ایک گاڑی ہبا کی تھی، وہ گاڑی آپ کے پاس ختم ہو گئی، ہلاک ہو گئی، تو اب وہ چیز ہی نہ رہی تو رجوع بھی نہیں ہو سکتا. اچھا بھائی وہ ضابطہا، بھائی یہ سات چیزیں ذکر ہوئیں، وہ ضابطہا اور ان کو ضبط کرنے والا، جمع کرنے والا مراد ہے حروف دمع، یہ حروف ہیں مولانا، حروف دمع خزقہ، دمع خزقہ، یا یوں پڑھ لیں دمع خزقہ، جی مرکب بنانا ہے جیسا بھی بنا لیں بھائی. یہ حروف ہیں مولانا، یہ سات مانع ذکر کیے، تو دیکھیے دال میم عین خا زا خاف اور ہا، سمجھ میں آئے یہ کتنے ہو گئے؟ سات ہیں مولانا، سات مانع ذکر ہوئے بھائی. اچھا بھائی تو دمعن تو دمعن آنسو، خزاقہ ہو، خزاقہ کا معنی ہوتا ہے زخمی کرنا، آر پار ہو جانا، تیر یا نیزے کا کسی کے بدن کے آر پار ہو جانا، تو ایسا آنسو خزاقہ ہو جو اس کے بدن کے آر پار ہو گیا، یعنی جس نے اسے زخمی کر ڈالا. اچھا بھائی قد قیلت، کہا گیا ہے بیت ان شیر مولانا، دیکھیے مولانا یہ شعر بھائی کہا گیا ہے ومانع حق الرجوع الى الهبۃ، اور ہبا سے رجوع کے حق کا مانع کیا ہے؟ یا صاحبیا، یا صاحبی، یا صاحبیا، اے میرے دو ساتھیو، حروف دمع خصقہ، کون سے حروف ہیں؟ دمع خصقہ کے حروف ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ پہلے مصرے کے اوپر نون لگا ہوا ہے بھائی، یعنی یہ ایک نسخے میں یوں آیا، کچھ چند نسخوں میں یوں ہے، اور بعض نسخوں میں یہ حاشیے میں لکھا ہوا ہے، پہلا مصرا اور طرح آیا، وہ یوں آیا بھائی ومانع عن الرجوع فی الہبۃ، اور ہبا میں رجوع سے مانع جو ہیں، یا صاحبیا، اے میرے دو ساتھی، حروف دمع خصقہ ہیں، یہ حروف ہیں مولانا. آپ بتلا رہے ہیں ایک ایک حرف کے بارے میں یہ کس سے ہے، فدالو الزیادتو، دال کیا ہے؟ زیادت، دال سے کیا مراد ہے؟ زیادت، اوپر آیا تھا نا منعہ الزیادتو، تو دال سے زیادت مراد ہے. والمیم الموت، اور موت میم سے کیا مراد ہے؟ موت، یعنی دونوں میں سے کسی ایک کا مر جانا. والعین العوض، اور عین کیا ہے؟ عوض، بھائی ہیوا کا اگر عوض لے لے تو پھر بھی رجوع نہیں ہوتا. والخا الخروج، اور خا کیا ہے؟ خروج، بھائی موہوب اگر موہوب لہو کی ملک سے خارج ہو جائے تو بھی
رجوع نہیں ہو سکتا. وضع الزوجیت اور ذا سے زوجیت مراد ہے، کیونکہ زوجیت والا رشتہ ہو تو بھی رجوع نہیں ہو سکتا. والقاف القرابت، اور قاف سے کیا مراد ہے؟ قرابت بھائی محب، اور محب لہو اور واحد میں قرابت محرمیت والا رشتہ ہو تو بھی رجوع نہیں ہو سکتا. والہا الحلاق، اور ہا ہلاک سے ہے بھائی، محب اگر ہلاک ہو جائے تو بھی رجوع نہیں ہو سکتا. یہ بھائی حروف ہیں، تو یہ حروف یاد رکھیے بھائی. تو مثلا اگر امتحان میں سوال آ جائے کہ ہبا سے رجوع کے موانع کون کون سے ہیں، تو آپ آسانی سے اسے حل کر سکتے ہیں. ورجع فی استحقاق نصف الہبۃ بنصف عوضہا لا فی استحقاق نصف العوض حتی یرد ما بقی. صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ کو میں نے ایک مکان ہبا کیا بھائی، تحفے کے طور پر دے دیا. آپ نے کہا کہ بھائی آپ نے چونکہ مکان مجھے تحفے کے طور پر دیا ہے، تو بدلے کے طور پر میری طرف سے یہ چار کتابیں آپ رکھیے بھائی، یہ چار کتابیں آپ رکھیے. تو آپ نے مجھے ہبا کا عوض دے دیا، اب میں ہبا میں رجوع کر سکتا ہوں؟ ہبا میں رجوع نہیں کر سکتا. تو کیوں؟ کیونکہ یہ بیع کی صورت بن گئی بھائی، کیوں دونوں طرف سے کیا ہے؟ عوض آیا، تو یہ بیع بن گئی بھائی. اب بھائی میں نے جو مکان آپ کو دیا تھا اس میں نصف کا کوئی اور مستحق نکل آیا، یعنی جتنے کا بھی مستحق نکل آیا، تو کہتے ہیں اگر ہبا کے اندر کوئی مستحق نکل آئے تو موہوب لہو عوض کے اندر اتنے میں رجوع کر سکتا ہے. اتنے میں کیا کر سکتا ہے؟ مثلا نصف مکان کسی اور کا نکل آیا، تو آپ نے مجھے پورے مکان کے بدلے کتنی کتابیں دی تھیں؟ چار کتابیں. تو نصف کتنی ہوئی؟ دو. تو نصف مکان کسی اور کا نکلا ہے تو اس کا عوض کتنی کتابیں بنی؟ دو کتابیں. تو آپ دو میں رجوع کر سکتے ہیں، آئیں گے آ کر کہہ سکتے ہیں بھائی میری دو کتابیں دے دو، کیونکہ یہ دو کس کے عوض میں تھی؟ نصف مکان کے عوض میں، اور وہ نصف کسی کا نکل آیا تو یہ عوض مجھے واپس لوٹا دو. صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن اگر اس کا عکس ہوا والا نا، پہلے تو تھا کہ ہبا کے اندر کوئی مستحق نکل آیا، اب ہے جو عوض ہے اس میں کوئی مستحق نکل آتا ہے. آپ نے مجھے چار کتابیں دی تھیں اور یہ چار کتابیں عوض ہیں کس چیز کا؟ مکان کا. ان کتابوں میں سے کچھ کا کوئی مستحق نکل آتا ہے، مثلا دو کتابوں کا کوئی اور مستحق نکل آیا، پتہ لگا یہ کسی اور کی تھیں، وہ مجھ سے آ کر کتابیں لے جاتا ہے ہمارا نا، تو بھائی میرا نصف عوض چلا گیا، تو کیا اب میں نصف مکان میں رجوع کر سکتا ہوں یا نہیں؟ بھائی جب عوض لیا تھا میرا تو حق رجوع ختم ہو گیا، لیکن جب عوض کا کوئی مستحق نکل آئے اور وہ عوض کچھ میرے ہاتھ سے نکل جائے، تو کیا اب رجوع اتنے حصے میں کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی اب رجوع نہیں کر. پہلے یہ صورت تھی کہ چار کتابیں پورے مکان کا عوض سمجھی جا رہی تھیں، اب دو کا کوئی مستحق نکل آیا، کتنی رہ گئیں؟ دو. تو اب یوں سمجھا جائے گا اس نے مکان کے عوض میں کتنی کتابیں دیں؟ دو دیں صرف بھائی. ہاں ایک صورت میں رجوع کر سکتا ہوں بھائی، کہ میں یہ دو کتابیں بھی آپ کو واپس کر دوں اور اب کیا کر لوں پورے مکان میں رجوع کر لوں، یہ اختیار مجھے ہے بھائی. سمجھ میں ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہبا میں رجوع کا حق ساقط ہوا تھا، میرا ہبا کا رجوع کا حق ختم ہوتا ہے اس صورت میں کہ اگر وہ عوض میرے لیے سلامت رہے. بھائی رجوع کا حق کیا ہو جاتا تھا، لیکن کس شرط پر ساقط ہوتا تھا؟ کہ عوض میرے لیے سلامت رہے، اور عوض میرے لیے اس وقت سلامت رہا نہیں، وہ تو نصف کو لے گیا. تو اب مجھے حق دیا بھائی شریعت نے کہ میں یہ بھی باقی واپس کر کے پورے ہبا میں رجوع کر سکتا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی. تو خلاصہ بات کیا ہوا کہ ہبا کے اندر کوئی مستحق نکل آئے تو عوض میں رجوع ہو سکتا ہے اسی کے بقدر، لیکن اگر عوض کے اندر کوئی مستحق نکل آئے تو اسی کے بقدر رجوع نہیں ہو سکتا. ہاں البتہ اختیار ہے کہ باقی عوض بھی واپس کر کے پورے ہبا میں کیا کر لے؟ رجوع کر لے. یہ معنی ہے وراجع، اور رجوع کرے گا بھائی موہوب. کون رجوع کرے گا؟ موہوب. موہوب لہو بھائی رجوع کرے گا. موہوب لہو فی استحقاق نصف الہبتی، کس صورت میں؟ جبکہ نصف ہبا کا استحقاق نکل آئے بھائی، یعنی اس کا کوئی مستحق نکل آئے، کتنے میں رجوع کرے گا؟ بھی نصف عوضہا، اس کے نصف عوض جو اس نے دیا تھا اس میں رجوع کر لے گا، لے لے گا. الا فی استحقاق نصف العوضی، مگر نہیں لا
لا فی استحقاق نصف العوضی، مگر اگر نصف عوض کا استحقاق نکلا ہے اس صورت میں رجوع نہیں کر سکتا، حتی یرد ما بقیہ، یہاں تک کہ ما بقیہ تو بھی کیا کر دے واپس لوٹا دے. حاضر عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے. وعند زفر رحمہ اللہ تعالی، امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یرجع بالنصف، بھئی یہاں پر بھی رجوع بالنصف کر سکتا ہے. ہبا میں آدھے کا کوئی مستحق نکل آتا تھا تو عوض میں کیا ہوتا تھا؟ رجوع ہوتا تھا اسی کے بقدر بھئی. اگر عوض کا کوئی مستحق نکل آئے تو اسی کے بقدر ہبا میں بھی کیا ہو سکتا ہے؟ مثلا دو کتابیں کسی اور کی نکل آئیں تو یہ دو کتابیں کتنے کا عوض تھی؟ نصف دار کا. تو امام زفر فرماتے ہیں کہ نصف دار میں واحد کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے. تو وہ فرماتے ہیں یہ جو بن نصف، رجوع بن نصف کر سکتا ہے اعتبارا بالعوض الاخری، اعتبار کرتے ہوئے، قیاس کرتے ہوئے دوسرے عوض پر. جیسے ہبا کے اندر والا نہ کوئی مستحق نکل آتا تھا تو ہم کہتے تھے کہ اب عوض کے اندر وہ کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے اسی کے بقدر. تو اگر عوض میں کوئی مستحق نکل آئے تو ہبا کے اندر بھی اسی کے بقدر کیا کر سکتا ہے؟ رجوع، کیونکہ دونوں ایک دوسرے کا عوض ہیں. ولنا، یہ امام زفر کی دلیل تھی، ولنا اور ہماری دلیل یہ انہ ظہر بالاستحقاق، کہ استحقاق سے یہ بات ظاہر ہو گئی کہ ان العوض هو الباقی فقط، کہ عوض وہ صرف باقی ہی ہے. چار کتابیں دی تھیں، چار میں سے کتنے کا کوئی مستحق نکل آیا؟ دو کا. تو کتنی باقی رہ گئی؟ دو. تو معلوم ہوا استحقاق سے پتہ لگا کہ عوض صرف دو کتابیں تھیں، چار تھی ہی نہیں بھائی، یعنی یہ دو ہی کل کا عوض ہو جائیں گی. فما لم يردہ لا يرجع بالهبۃ، تو جب تک اس باقی کو واپس نہیں کر دیتا تو ہبا میں رجوع نہیں کر سکتا. وإنما يكون له حق الرد، بھائی اس کا، اچھا یہ باقی دو کتابیں واپس کرنے کا حق آپ نے اسے کیوں دیا کہ باقی دو بھی واپس کر کے پورے ہبا میں کیا کر سکتا ہے؟ رجوع. کہتے ہیں اس لیے وإنما يكون له حق الرد، اس کو واپس، یہ باقی کا بھی واپس کرنے کا حق ہے. لأنه لم يسقط حق الرجوع، اس لیے کہ اس کا ہم نے کیا کیا تھا بھائی، رجوع کا حق کیا ہوا تھا؟ ساقط. رجوع کا حق ساقط نہیں ہوا تھا الا ان يسلم له كل العوض، مگر یہ کہ اس کے لیے سلامت رہے سارا عوض، سلامت رہے. بھئی میں نے آپ کو مکان دیا تھا، آپ نے مجھے کتابیں دے دیں، تو شریعت نے کیا حکم دیا؟ کہ رجوع کا حق ساقط ہو گیا. تو یہ شریعت نے یہ رجوع کا حق کیوں ساقط کیا؟ کیونکہ میں نے عوض لے لیا، تو یہ رجوع کا حق ساقط ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ عوض پورا تو رہے. اب وہ پورا جب نہیں رہا تو لہٰذا اب اس باقی کو واپس کر کے مجھے پھر رجوع کرنے کا حق مل جائے گا. اگر وہ پورا عوض میرے پاس رہتا پھر تو رجوع کا حق نہیں تھا. جب پورا رہا نہیں میرے پاس، سلامت نہ رہا میرے لیے، تو اب سلامتی تو ضروری تھی، کیونکہ سلامتی کی صورت میں ہی تو کیا تھا، میرا رجوع کا حق کیا ہو رہا تھا؟ تو جب وہ سلامت نہیں رہا، پورا نہیں رہا، تو شریعت نے مجھے پھر کیا حق دے دیا؟ یہ ماں بقیہ کو بھی واپس کر کے آپ پورا مکان واپس لے لو. سمجھ میں؟ تو چار کتابیں میں نے لی تھیں تو میرا حق ساقط ہو گیا تھا رجوع کا. اب جب تک یہ چار میرے لیے سلامت رہتی ہیں، یہ چاروں میرے پاس رہتی ہیں، مجھے شریعت حق رجوع کا نہیں دیتی. لیکن جب یہ عوض میرے پاس سلامت نہیں رہا تو شریعت نے پھر مجھے کیا دے دیا؟ کہ آپ کا حق رجوع کیوں گرا تھا؟ کہ آپ نے چار کتابیں لی تھیں، آپ وہ چار جب تک آپ کے پاس ہیں، سالم ہیں، آپ کے لیے سلامت ہیں، آپ رجوع، آپ عوض لے چکے ہیں. لیکن جب آپ کے پاس یہ چار سلامت نہیں رہی تو اب وہ جو حق ہم نے آپ کا ساقط کیا تھا اس میں ہم پھر آپ کو رجوع کا حق دے دیں گے، بشرطے کہ بقیہ بھی کیا کر دیں آپ واپس کر. لِأَنَّهُ لَمْ يَسْقُطْ حَقُّ الرُّجُوعِ، اس لیے کہ رجوع کا حق ساقط نہیں ہوا تھا. اِلَّا أَنْ يَسْلَمَ، سَلِمَ يَسْلَمَ کا معنی سلامت رہنا. اِلَّا أَنْ يَسْلَمَ لَهُ كُلُّ الْعِوَضِ، مگر یہ کہ سلامت رہے موہوب لہو کے لیے سارا عوض. نہیں موہوب لہو نہیں، واہب بھائی، واہب کے لیے سلامت رہے سارا عوض. وَلَمْ يَسْلَمْ، اور سارا عوض تو سلامت نہیں رہا، تو لہٰذا اب واپس کر کے رجوع کر سکتا ہے. وَلَوْ عُوِّزَ نِصْفُهَا رَجَعَ بِمَا لَمْ يُعَوَّضْ. صورت مسئلہ یہ، ادھر دیکھو بھائی، میں نے آپ کو مکان دیا، آپ نے مجھے ایک قلم
عوض کے طور پر دیا، لیکن کیسے، کیا کہا آپ نے؟ آپ نے کہا بھئی یہ نصف مکان کا عوض کے طور پر میں یہ قلم آپ کو دیتا ہوں، کس کے طور پر؟ تو آپ نے اضافت کی کل کی عوض کی طرف، کل کی طرف یا نصف کی طرف؟ تو نصف کے اندر رجوع ساقط، اور نصف کے اندر اب بھی میں کیا کر سکتا ہوں؟ رجوع کر سکتا ہوں. اچھا، کیونکہ اس کا عوض نہیں آیا. یہ معنی ہے وَلَوْ عُوِّذَ نِصْفُهَا، اگر عوض دے دیا گیا نصف ہبہ کا تو رجع بما لم يعوض، تو رجوع کرے گا اس کے ساتھ جس کا عوض نہیں دیا گیا. فَلَوْ بَا، ادھر دیکھیے بھائی، صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ کو مکان ہبہ کیا تھا، آپ نے نصف مکان آگے بیچ دیا، تو وہ تو آپ کے ملک سے خارج ہوا، تو اس میں تو رجوع نہیں ہو سکتا. نصف ابھی آپ کے پاس ہے، کیا اس میں رجوع ہو سکتا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں، اس کے اندر کیا ہو سکتا ہے؟ رجوع ہو سکتا ہے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ پورے مکان میں مجھے رجوع کا حق تھا مولانا، اب نصف ہے تو ہو نہیں سکتا، وہ آپ کے ملک سے خارج، لیکن نصف ابھی بھی کیا ہے؟ آپ کے ملک میں، تو اس میں رجوع کر سکتا ہوں بھائی. یا مولانا، آپ نے آگے بیچا کوئی نہیں، سارا مکان ابھی بھی آپ کے پاس ہے، لیکن میں صرف نصف میں رجوع کرتا ہوں یا صرف ثلث میں رجوع کرتا ہوں، تو کیا پورے میں رجوع کرنا ضروری ہے یا نصف اور ثلث میں بھی رجوع ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں نصف اور ثلث میں یا جتنے میں رجوع کرنا چاہے رجوع کر، کیونکہ جب سارے میں رجوع کا حق ہے تو نصف میں بطریق اولا کیا ہے؟ رجوع کا حق ہے. یہ مانا ہے فلو با نصفہ، اگر موہوب لہو نے بیچ دیا نصف ہبا کو، اور لم یبیع، یا لم یبیع شیئن، یا بیچا تو کچھ بھی نہیں ہے اس میں سے، تو رجع فی النصف، تو بھی واحد کو حق ہے کہ نصف میں کیا کر سکتا ہے؟ دونوں صورتوں میں، یعنی ان با الموہوب لہو نصف الہبۃ، اگر بیچ دیا بھائی موہوب لہو نے نصف ہبا کو، فل الواہب، تو واہب کے لیے جائز ہے کہ یرجع فی النصف الباقی، کہ وہ نصف باقی میں کیا کر لے؟ رجوع کر لے. وقضا اذا لم یبیع شیئا، اسی طرح اگر اس نے کچھ بھی نہیں بیچا تھا، فل الواہب حق رجوع فی النصف، تو الواہب کو رجوع کرنے کا حق ہے نصف کے اندر. لئن لہ، بھائی نصف میں کر رہا ہے صرف، باقی میں رجوع نہیں کر رہا، کیوں صحیح ہے؟ کہتے ہیں لئن لہ الرجوع فی الکل، اس لیے کہ اس کے لیے رجوع کرنا جائز ہے سارے میں، ففی النصف اولا، تو نصف کے اندر بطریق اولا جائز. ولا یصح الا بتراض او حکم قاض، بھائی صورت دیکھو بھائی، میں نے آپ کو مکان ہبہ کیا تھا، اب مجھے شریعت نے رجوع کرنے کا حق دیا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ ہبا کے اندر رجوع کر سکتا ہوں، لیکن کیا میں اس میں مستقل ہوں؟ میں کہہ دیتا ہوں آپ کو لو بھائی میرا مکان واپس کرو، لے سکتا ہوں ایسے یا نہیں؟ کہتے نہیں، ایسے نہیں لے سکتے، اب موہوب لہو کی رضامندی بھی ضروری ہے، اگر وہ بھی تیار ہو جاتا ہے تو آپ اس سے کیا کر لیں؟ ہبا میں رجوع کر لیں، اور اگر آپ وہ تیار نہیں ہوتا تو پھر اس صورت میں قضاء قاضی کی ضرورت پڑے گی، آپ کس کے پاس جائیں گے؟ قاضی کے پاس، اور قاضی آپ کا مکان آپ کو واپس دلوا دے گا. تو معلوم ہوا دو چیزوں میں سے ایک ضروری، یا تو موہوب لہو کی رضامندی ہو جائے یا قضاء قاضی، پھر رجوع ہو سکتا ہے. یہ مانا ہے ولا یصح، اور رجوع ہبا کے اندر صحیح نہیں، الا بتراض، مگر دونوں کی باہمی رضامندی سے، او حکم قاض، یا قاضی کے فیصلے سے. بھائی میں نے آپ کو ایک غلام ہبا کیا تھا، آپ کو ایک غلام ہبا کیا تھا، بعد میں نے ہبا میں رجوع کرنا چاہا، میں نے کہا لاؤ بھائی میرا غلام مجھے واپس کر دو، آپ نے انکار کر دیا، نہیں بھائی میں غلام واپس نہیں کروں گا، میں قاضی کے پاس چلا گیا، ابھی فیصلہ نہیں ہوا تھا، آپ نے دیکھا غلام ہاتھ سے نکلنے لگا ہے، آپ نے فوراً کہا جاؤ بھائی میں نے تجھے آزاد کیا، تو کیا غلام آزاد آپ کر سکتے ہیں اور آپ پر کوئی ضمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، آپ پر کوئی ضمان، غلام آزاد کرنا صحیح اور آپ پر ضمان بھی نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ ابھی رجوع ہوا نہیں مولانا، اور جب میں نے آپ کو مالک بنا دیا تھا تو اب آپ کیا کر سکتے تھے؟ آزاد کر سکتے ہیں. اور یہ جو ہیبا پر قبضہ ہے، یہ مضمون ہے یا غیر مضمون؟ غیر. آپ کو میں نے غلام دیا، غلام کے مر جائے کبھی ضمان آئے گا؟ میں نے تو دے دی چیز بھائی، اس میں ضمان نہیں آیا کرتا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ مانا ہے فلو آتق الموہوب، فلا آتق الموہوب، اگر آزاد کر دیا موہوب غلام کو، بعد رجوع، کس کے بعد؟ رجوع کے بعد آزاد کرتا ہے، قبل القضاء، لیکن قضاء قاضی سے پہلے، صحیح ہے یہ آزاد کرنا، صحیح.
اے اعتق الموہوب الموہوب لہو آزاد کر دیا، موہوب لہو نے کسے آزاد کیا؟ الموہوب، موہوب غلام یا باندی کو. ولو منعہ فہلک لم یضمن. اچھا صورت یہ، آپ کو میں نے غلام دیا تھا بھائی، میں نے بعد میں کہا لو بھائی میرا غلام مجھے واپس کر دو، آپ نے انکار کر دیا کہ نہیں بھائی میں غلام واپس نہیں دوں گا، پھر غلام آپ کے پاس ہلاک ہوا تو کیا پر زمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی زمان نہیں بھائی، کیونکہ میں نے خود ہبہ تک کیا تھا، اور ہبہ عقد کس قسم کا ہے؟ غیر مضمون، اور ابھی تک قاضی کا فیصلہ نہیں آیا بھائی. یہ معنی والا منعہ، اگر موہوب لہو نے روک لیا اس کو، فہلک پس وہ ہلاک ہو گیا، ہبہ لم یضمن، تو اس صورت میں اس پر وہ ضامن نہیں ہوگا. ای منع الموہوب لہو، منع کیا موہوب لہو نے موہوب کو، عن الواہب کس سے روکا؟ واہب سے روک لیا، بعد ہمارا جواب بعد اس کے کہ اس نے رجوع کر لیا تھا، لیکن لم یقضی القاضی، لیکن قاضی نے ابھی فیصلہ نہیں کیا تھا. فہلک الموہوب فی ید الموہوب لہو، اور تو پس ہلاک ہوا موہوب، موہوب لہو کے قبضے میں، لا یضمن، تو وہ ضامن نہیں ہوگا. اچھا تیسری صورت بھائی، قاضی نے فیصلہ بھی کر دیا، قاضی کے پاس میں چلا گیا کہ میرا غلام مجھے واپس دلوایا جائے، قاضی نے فیصلہ کر دیا، قاضی کے فیصلے کے بعد ابھی غلام میں نے آپ کو، آپ نے مجھے واپس نہیں کیا کہ آپ کے پاس غلام ہلاک ہوا، تو کہتے ہیں اس صورت میں بھی ضمان نہیں آئے گا بھائی. وقضاء ان ہلاك فی یده بعد قضاء القاضی، اسی طرح اگر وہ ہبہ ہلاک ہو جائے کس کے قبضے میں؟ موہوب لہو کے قبضے میں، بعد قضاء القاضی، قاضی کے فیصلے کے بعد، تو اس صورت میں بھی ضمان نہیں آئے گا. لِأَنَّ يَدَهُ غَيْرُ مَضْمُونَةٍ، اس لیے کہ اس کا قبضہ کس قسم کا ہے؟ غیر مضمون ہے. ہاں قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو غلام کیا کرو؟ واپس کرو. اب میں نے آپ سے کہا لاؤ بھائی میرا غلام مجھے دو، اور اب آپ غلام دینے پر اس وقت قادر بھی ہیں، غلام آپ کے قریب ہی ہے بھائی، آپ میرے حوالے اس کو کر سکتے ہیں، سمجھ میں آئے؟ یا آپ گھر کے پاس ہیں، غلام گھر کے اندر ہے، آپ ملا کر میرے حوالے کر سکتے ہیں، تو تسلیم پر آپ قادر بھی ہیں، قاضی کا بھی فیصلہ ہو چکا اور میں نے آپ سے طلب کیا، اور اب آپ تسلیم پر قادر بھی ہیں، اور پھر آپ انکار کرتے ہیں نہیں بھائی میں تو نہیں دیتا، اب غلام ہلاک ہوا تو اب کیا آئے گا؟ ضمان آئے گا بھائی، کیونکہ آپ غاصب بن گئے. الا اذا طلبه، مگر یہ کہ جب وہ طلب کرے، فمنعه، پھر منع وہ اس کو روکتا ہے، مال قدرت علی التسلیم، ساتھ سپرد کرنے کی قدرت کے، یہ بھی قدرت بھی ہے، پھر تو اس صورت میں ضمان آئے گا. وہو مع احدہما، جی آگے متن ہے، فسخ من الاصل، فسخ من ال، وہوا اور وہ، ان دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ یہ فسخ ہے اصل سے. بھئی کون؟ ان دونوں کے ساتھ. یہ ضمیریں کس کو راجع ہیں؟ بتلا رہے ہیں متن میں کون سی ضمیر آئی؟ ہوا. کہتے ہیں ہوا کس کو راجع ہے؟ آئی رجوع، کس کو راجع؟ رجوع کو. اور احدی ہما، یہ ہما ضمیر کس کو راجع؟ کہتے ہیں ترازی اور قضاء قاضی، مع ترازی او القضاء قاضی، ان دو کو راجع ہے، ضمیر کا مجھے بتایا. وہو مع احدہما، اور وہ ان دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ، یعنی ای رجوع مع ترازی او قضاء القاضی، یعنی رجوع کس کے ساتھ؟ باہمی رضامندی کے ساتھ، او قضاء القاضی، یا کس کے ساتھ؟ قضاء قاضی کے ساتھ جب رجوع پایا جائے، تو فسخ من الاصل، یہ کیا ہے؟ فسخ ہے اصل سے، سرے سے ہی فسخ، یعنی گو. تو دیکھیے بھائی، میں نے آپ کو غلام دیا تھا، اب وہ غلام میں نے آپ سے واپس لے لیا، آپ کی رضامندی سے لے لیا یا قضاء قاضی سے لے لیا، تو اب غلام آپ مجھے واپس دیتے ہیں، تو یہ جو غلام مجھے واپس دے رہے ہیں یہ ہبہ جدید نہیں شمار ہوگا، بلکہ یہ وہی کہ اسی ہبہ کو ہم نے کیا کر دیا؟ فسخ کر دیا. صورت سمجھ میں؟ تو لہذا اگر ہبہ جدید ہوتا، دیکھو بھائی ہبہ جدید ہوتا تو ہبہ تو کس سے تام ہوتا ہے؟ قبضے سے. کسے؟ قبضے سے. لیکن یہ ہبہ جدید نہیں، لہذا جب یہ فسخ من الاصل ہوا تو بغیر قبضے ہی کے رجوع کیا ہو گیا؟ تام ہو گیا، قضاء قاضی اس میں قبضے کی ضرورت. ہاں اگر یہ ہبہ جدید ہوتا پھر تو کیا ضرورت ہوتی؟ قبضے کی ضرورت ہوتی، اس کے بغیر تام نہ ہوتا بھائی. یہ معنی ہے وہ کہ فسخ من الاصل، یہ اصل سے ہی فسخ ہے،
لا ہبت للواہبی، یہ واہب کے لیے کوئی ہبا نہیں ہے، یہ نہیں کہ اب آپ نے پھر واہب کو کیا کر دیا، یہ ہبا کر دیا، فلم یشترط قبضہ، لہذا اس پر قبضے کی شرط بھی نہیں لگائی گئی، وہی نہیں لگائی جائے گی. وصح فی المشاعی، صح ای رجوع، ای صح رجوع فی المشاعی، صحیح ہے رجوع کرنا مشاع چیز کے اندر، بھائی کس کے اندر؟ مشاع چیز کے اندر بھی رجوع کرنا صحیح ہے. بھائی کیوں صحیح ہے؟ بھائی مشاع چیز کا ہبا تو صحیح نہیں تھا، لیکن مشاع چیز کے اندر رجوع کرنا صحیح ہے. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ رجوع نئے ہبا کے حکم میں، بھائی ہبا اگر یہ نئے ہبا کے حکم میں ہوتا تو ہبا تو مشاع کے اندر جائز نہیں تھا، تو رجوع بھی مشاع کے اندر جائز نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ یہ فسخ ہے تو مشاع چیز کے اندر بھی جائز. مشاع چیز میں کیسے؟ مثلا دیکھو مولانا، مثلا بھائی میں نے آپ کو ایک گھر دیا اور پھر بعد میں نصف دار میں رجوع کر لیتا ہوں، میں کہتا ہوں بھائی میں نے نصف میں رجوع کر لیا، نصف گھر میرے ہاتھ، مجھے نصف گھر مجھے واپس کر دو، آپ نے مجھے آپ نے کیا کیا قبول کر لیا، تو اب وہ گھر آپ کا میرا مشترکہ ہو گیا، کوئی حد بندی نہیں کی تھی کہ کہاں سے کہاں تک میرا ہے، سمجھ میں؟ نصف مشاع میں نے رجوع کیا تو یہ کیا ہے؟ رجوع صحیح ہے. تو دیکھو پہلے گھر وہ تھا میرا، میں نے پھر دے دیا آپ کو، پھر نصف میں کیا کر لیا؟ رجوع کر لیا، تو اب وہ گھر نصف آپ کا اور نصف میرا ہو گیا، تو دیکھو رجوع ہوا اور کس چیز میں ہوا؟ مشاع میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا اور صورت بنا لو مولانا، میں نے ایک مکان آپ دو ساتھیوں کو ہبا کیا، یہ صاحبین کے قول کے مطابق، کس کے قول کے مطابق؟ امام صاحب کے نزدیک تو یہ جائز نہیں. میں نے ایک مکان دو آدمیوں کو کیا کیا؟ ہبا کیا، تو اب نصف ایک کا ہوا، نصف دوسرے کا ہوا، مشاع ہو گیا، صاحبین کے نزدیک یہ جائز ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ اب اس مشاع میں سے ایک کے حصے میں کیا کر لیتا ہوں؟ ایک آدمی کے حصے میں رجوع کرتا ہوں کہ تمہیں جو حصہ مکان کا ملا ہے میں اس میں کیا کرتا ہوں؟ رجوع، اس نے قبول کر لیا تو اب مشاع میں رجوع صحیح ہو گیا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ ہبا جدید نہیں، ورنہ تو مشاع کے اندر رجوع نہیں ہو سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ یا ایک صورت اور بنا لو والا نا، دیکھو بھائی میں نے ایک مکان آپ کو ہبا کیا، بھائی یہ آپ کا ہو گیا، بعد اس نصف مکان کا کوئی اور مستحق نکل آیا، تو نصف مکان اس کا ہوا اور نصف موہوب لہو آپ کا ہو گیا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی آپ کا؟ تو اب مکان مشاع ہے، مشترکہ ہے، تو اب آپ کے پاس نصف مکان باقی اور وہ مشاع ہے اور میں اس میں رجوع کرنا چاہوں تو کیا کر سکتا ہوں؟ رجوع کر سکتا ہوں، کیونکہ یہ ہبا جدید نہیں ہے. بھائی یہ معنی وصح فی المشاع، اور صحیح ہے رجوع کرنا مشاع کے اندر. بھائی فَإِن تَلَفَ الْمَوْهُوبُ، اگر تلف ہو گیا موہوب، بھائی صورت مسئلہ یہ، بھائی میں نے آپ کو ایک مکان ہبا کیا، بھائی ایک مکان ہبا کیا، یہ یوں کو گاڑی بنا لو مثال، میں نے آپ کو ایک گاڑی ہبا کی مولانا، وہ گاڑی آپ کے پاس ہلاک ہو گئی، بعد میں پتا چلا بھائی گاڑی تو میری نہیں تھی بلکہ کس کی تھی؟ زید کی تھی، کوئی اور مستحق نکل آیا، اس نے آ کر آپ پر دعویٰ کر دیا کہ میری گاڑی آپ نے کے پاس چونکہ ہلاک ہوئی ہے مجھے ضمان دو، آپ نے اس کو ضمان دے دیا، تو کیا اب آپ واہب پر رجوع کریں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، موہوب لہو اگر اس کو ضمان دینا پڑ جائے اس ہبے کا مستحق نکلنے کی صورت میں، تو وہ واہب پر رجوع نہیں کر سکتا. کیوں نہیں رجوع کر سکتا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ہبا کوئی عقد معاوضہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو عقد تبرع ہے، احسان کا ہے والا نا، تو اس میں لہذا وہ رجوع نہیں. یہ عقد تبرع، عقد معاوضہ ہوتا تو پھر ضروری تھا کہ میں کس قسم کی چیز دوں آپ کو؟ جو سلامت ہو بھائی، کسی اور کی سالم چیز آپ کو دوں بھائی، آپ کو کسی اور کی نہ ہو، عقد معاوضہ میں ایسا ضروری ہے، عقد تبرع کے اندر نہیں بھائی، تو اس میں ضمان نہیں ہے. فَإِن تَلَفَ الْمَوْهُوبُ، اگر موہوب شاید تلف ہو گئی، اَي فِي يَدِ الْمَوْهُوبِ لَهُ، کس کے قبضے میں تلف ہوئی؟ موہوب لہو کے قبضے میں تلف ہوئی. فَاسْتُحِقَّ، پھر کیا ہوا؟ کوئی
اس کا استحقاق نکل آیا یعنی کوئی مستحق نکل آیا. فَضَمَّنَ الْمَوْهُوبَ لَهُ اس نے ضامن بنایا کس کو؟ موہوب لہو کو. لم يرجع على واهبه تو اب موہوب لہو واہب پر رجوع نہیں کر سکتا. لأن الہبۃ اس لیے کہ ہبا جو ہے عقد تبرع یہ عقد تبرع ہے مولانا. فلا يستحق فيها السلامة لہذا اس میں وہ سلامت کی سلامتی کا مستحق بھائی عقد معاوضہ ہو تو عوض لینے والا اس کا حق ہوتا ہے اس کو کس قسم کی چیز دی جائے؟ سالم چیز سلامت چیز دی جائے. لیکن یہ عقد تبرع ہے اس میں اس کا یہ حق نہیں ہے بھائی. میں نے کوئی عوض تو نہیں لیا میں نے تو آپ کو ویسے گاڑی دی تھی بھائی. وہی ابھی شرط العوض ہی بتن ابتدان فیشترط قبضہما وتبطل بالشیوع. صورت مسئلہ یہ بھائی صورت مسئلہ بھئی میں نے آپ کو ایک مکان ہبہ کیا لیکن ساتھ شرط لگا دی کہ آپ بھی مجھے عوض دیں گے. میں نے کہا بھئی یہ مکان میں آپ کو ہبہ کرتا ہوں اس شرط پر کہ آپ اپنا فلاں مکان مجھے دے دیں گے آپ فلاں مکان مجھے ہبہ کریں گے. تو میں ہبہ کر رہا ہوں اور کس شرط پر ہبہ کر رہا ہوں؟ عوض کی شرط پر. تو کہتے ہیں یہ صحیح ہے. یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. لیکن ضروری ہے کہ اسی مجلس میں کیا ہو؟ قبضہ کیا جائے. کیا کیا جائے؟ قبضہ کیا جائے. اور شیوع بھی نہیں ہونا چاہیے. سمجھ میں آئے؟ یہ یوں بناؤ بھائی میں نے آپ کو ایک قلم ہبہ کیا میں نے کہا بھائی یہ قلم میں آپ کو ہبہ کرتا ہوں اس شرط پر کہ یہ آپ اپنی کتاب مجھے ہبہ کر دیں گے. تو مولانا اسی مجلس میں عوضین پر قبضہ ضروری ہے اور نیز شیوع بھی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ شیوع کے ساتھ تو ہبہ صحیح نہیں ہے. اچھا کہتے ہیں بھائی یہ جو ہے یہ جو عقد ہوا دونوں کے درمیان یہ کیا ہے؟ یہ ہبہ کہلائے گا یا بیع کہلائے گا؟ سمجھ میں آیا؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ بیع ہے. یہ نام تو ہبہ کا لے رہے ہیں لیکن دراصل کیا ہے؟ بیع. کیونکہ دونوں طرف سے عوض آ رہا ہے. جب ابتداء تو ان کے نزدیک ابتداء بھی بیع اور انتہاء بھی بیع. ہمارے نزدیک ابتداء ہبہ انتہاءً بیع. یہ عقد کس قسم کا ہے؟ ابتداء کے اعتبار سے یہ ہبہ ہے انتہا کے اعتبار سے یہ بیع ہے. تو احناف نے دونوں چیزوں کی رعایت رکھی کیونکہ لفظ انہوں نے کون سے استعمال کیے تھے؟ ہبہ والے. تو لفظوں کے حکم بھی برقرار رکھا تو ابتداء میں اس کو کیا قرار دیا؟ ہبہ. اور معنی کی بھی رعایت رکھی کہ معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو دونوں طرف سے عوض آ رہا ہے جو کس میں آیا کرتا ہے؟ بیع کے اندر. تو انتہا کے اعتبار سے ہم نے اسے کون سا حکم دیا؟ بیع والا. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح سب کو؟ دیکھیے بھائی وہیا اور ہبہ جو ہے بشرط العوض بھائی عوض کی شرط کے ساتھ ہبۃن یہ کیا ہے؟ ہبہ ہے ابتداءً. اس اعتبار سے ابتداء کے اعتبار سے ہبہ ہے. جب ہبہ ہے ابتداء کے اعتبار سے تو ہبہ کی شرائط اس میں ہوں گی. فیشترط قبضہما وتبطل بالشیوع بھائی تو شرط لگائی جائے گی ان دونوں چیزوں پر قبضے کی. بھائی ہبہ کے اندر قبضہ ضروری ہوتا ہے یا ضروری نہیں ہوتا؟ تو ہبہ کی شرائط رکھیں گے یہاں لہذا ان دونوں پر قبضہ بھی ضروری. وتبطل بالشیوع اور شیوع کی وجہ سے بھی یہ کیا ہوگا؟ باطل. کیونکہ یہ ابتدان ہبہ ہے اور ہبہ شیوع میں جاری شیوع کی صورت میں جاری نہیں ہوتا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اب بھائی متن میں لفظ آیا تھا قبضہما ان دونوں کا قبضہ کرنا اس سے کیا مراد ہے؟ ہما ضمیر کس کو راجع ہے؟ علامہ صدر الشریعہ بتلائیں گے. یہ ضمیر آپ فاعلوں کو بھی فاعل کو بھی راجع کر سکتے ہیں اور مفعول کو بھی راجع کر سکتے ہیں. اگر فاعل کی طرف ضمیر راجع کریں تو مصدر کی اضافت ہوئی فاعل کی طرف اور اگر مفعول کی طرف یہ ضمیر راجع کریں تو قبض مصدر کی اضافت کس کی طرف ہوئی؟ مفعول کی طرف. سمجھ میں صورت سمجھ میں آگئے؟ فَيُشْتَرَطُ دیکھو بھائی پہلے متن پہ ہی نظر رکھو. فَيُشْتَرَطُ قَبْضُهُمَا ہما ضمیر ہم پہلے کس کو لوٹاتے ہیں؟ فاعل کو. تو شرط لگائی جائے گی ان دونوں کے قبضہ کرنے کی. کن دونوں کے؟
واہب اور محب لہو، کیونکہ وہ فاعل ہیں، قبضہ کرنے والے یہ دونوں ہیں تو یہ فاعل ہیں. اچھا، اور اگر بھائی مفعول کی طرف ضمیر لوٹائیں تو کون سی چیزیں ہیں جن پہ قبضہ ہوگا؟ ہبا اور عوض، ہبا اور عوض. تو اس صورت میں معنی یہ ہوگا فَيُشْتَرَتُ قَبْضُهُمَا، تو شرط لگائی جائے گی عوض اور ہبا پر قبضہ کرنے کی، عوض اور ہبا پر قبضہ کرنے کی. اگر فاعل کی طرف لوٹائیں تو پھر کیا معنی ہوگا؟ شرط لگائی جائے گی واہب اور محب لہو کے قبضہ کرنے کی. تو کہتے ہیں یجوز ان یکون قبضہما من باب اضافت المصدر الی الفاعل، جائز ہے کہ قبضہما میں کس بات سے ہو؟ اضافت المصدر الی الفاعل، فاعل جو ہے جس کی اضافت مصدر کی طرف، جی مصدر جو ہے جس کی اضافت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ فاعل کی طرف، اس کے باب سے بنا لیں، یعنی ضمیر فاعل کو لوٹا دیں. تو کہتے ہیں والمفعول محذوف، اور تو اس صورت میں مفعول کیا ہوگا؟ محذوف ہوگا لدلالتی، بوجہ دلالت، کیونکہ کلام اس پہ دلالت کر رہا ہے بھائی کہ وہ کیا ہے مفعول، بھائی ہبا اور عوض اس کا. ویجوز ان یکون علی العکس، اور یہ بھی جائز ہے کہ اس کا عکس ہو، کہ مصدر کی اضافت کس کی طرف ہو جائے؟ مفعول کی طرف. بھائی وَبَيْعٌ انتہاءً، تو اور یہ بیع ہے انتہاءً بھائی، ہبا بشرط العوض، ابتداءً تو ہبا اور انتہاءً بیع ہے. جب بیع ہے تو بیع کی شرائط کا بھی اس میں لحاظ رکھنا پڑے گا، بیع کی جی بیع کی فصورت تو بالعیب، تو بیع کے اندر کیا خیار ملتا ہے دوسرے کو بھائی؟ اگر مبیع میں عیب نکل آئے تو لوٹا سکتا ہے، اور اگر دیکھا نہ ہو پہلے اور دیکھنے کے بعد پسند نہ آئے تو واپس بھی کر سکتا ہے. تو بیع میں خیار عیب بھی ملا کرتا ہے اور خیار رویت بھی، تو وہ بھی یہاں ثابت ہو جائے گا بھائی. یہ معنی ہے فَتُرَدُ بِالْعَيْبِ وَخِيَارِ الرَّوْيَةِ، تو رد کیا جا سکتا ہے عیب کی وجہ سے بھی اور خیار رویت کی وجہ سے بھی. وَتَثْبُتُ الشُّفَاتُ، اور شفا بھی کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا. مولانا یہ تثبُتُ، مولانا دیکھیے کتابت، یہ ایک دندانہ زائد ہے بھائی، رسم الخط بھی آنا چاہیے آپ طلباء کو بھائی، سمجھ میں آیا؟ لفظ لکھتے ہیں، دندانے ڈالتے ہیں آپ، ہر ہر حرف کا اس کے مطابق دندانہ آئے گا، زائد دندانہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھو تثبتوں میں ایک دندانہ تا کا ہونا چاہیے، ایک سا کا اور ایک با کا، اور آپ دیکھیے بھائی، اور ایک اگلی تا کا چلیں تو کتنے ہو گئے؟ چار ہونے چاہیے، اور آپ ذرا گنے کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. معلوم ہو ایک دندانہ کیا ہے؟ زائد. اسی طرح سین ہوتا ہے، سین کے کتنے دندانے؟ تین بھائی. تو جب بھی آپ تحریر لکھیں دندانے حساب کتاب سے ڈالا کریں بھائی، بعض بے حساب ہی دندانے ڈال دیتے ہیں بھائی، سمجھ میں؟ ایسا نہیں بھائی. اسی طرح فاد اور زاد کا اپنا ایک دندانہ ہوتا ہے، وہ یاد رکھنا جب بھی آپ لکھیں. مثلا آپ کیا لکھتے ہیں؟ فبا فبا فاد با الف بھائی، تو کتنے دندانے ڈالیں گے؟ فاد کا ایک دندانہ اور با کا بھی ایک، تو دو دندانے آئیں گے بھائی. فاد کا دندانہ نہیں ہوتا بھائی، سمجھ میں آیا؟ ہاں فا وا لکھو فبا فبا، اب فا کا دندانہ نہیں ہوگا بھائی. فاد وا تو جب آپ لکھتے بھی ہیں اس کا سر پہلے اوپر کی طرف لے جاتے ہیں اور پھر نیچے آتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو رسم الخط کا بھی خیال رکھو، دندانے جب لکھو کسی چیز کے حساب سے جتنے حروف ہیں اتنے دندانے، زائد نہیں بھائی. بہت کم لوگ اس کا خیال رکھتے ہیں بھائی، اصل میں کتابت کے ضوابط کا علم نہیں ہوتا. اچھا، تو شفا بھی مولانا ثابت ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ اگر مکان کیا ہے وہ عوض یا ہبا مکان ہے، تو اس صورت میں اس پر بیع انتہاءً، یہ بیع ہوئی اور مکان کی بیع کی صورت میں اس پر کس چیز کا حق ملتا ہے؟ پڑوسی اور شریکوں کو، تو یہاں بھی پڑوسیوں کو شفے کا حق ملے گا. ہذا عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے، یعنی ابتداءً ہبا اور انتہاءً بیع بھائی. وعند الزفرا رحمہ اللہ والشافعی رحمہ اللہ، اور امام زفر اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ بیع ابتداء و انتہاء، یہ بیع ہے مولانا، ابتداء بھی اور انتہاء بھی.
تو کہتے ہیں ہی بیع ابتداء وانتہاء، یہ بیع ہے مولانا ابتداء بھی اور انتہاء بھی، لأن الاعتبار للمعانی، اس لیے کہ اعتبار کس چیز کا ہے؟ بھائی امام زفر امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل آ گئی، بھائی وہ فرماتے ہیں اعتبار معانی کا ہے، لفظوں کا اعتبار نہیں کیا جاتا، بھائی لفظوں میں اگرچہ وہ ہبا کہہ رہے ہیں دونوں، لیکن معنی کے اعتبار سے دیکھو تو دونوں طرف سے مال آ رہا ہے، مبادلۃ المال بالمال آیا، تو یہ کیا ہے؟ بیع ہے بھائی. قلنا، ہم جواب دیتے ہیں مولانا احناف نے دونوں کی رعایت رکھی ہے، معنی کی بھی اور لفظ کی بھی، استعمال چونکہ انہوں نے لفظ کیے ہیں تو لفظ کا بھی کچھ نہ کچھ لحاظ ہے بھائی، اور معنی کے اعتبار سے یہ بے ہے تو اس کا بھی لحاظ. تو ہم کہتے ہیں قلنا یشمل علی المعنیین، کہ یہ جو ہبا بشرط العوض ہے یہ شامل ہے دونوں معنی کو، یعنی ہبا کو بھی شامل ہے اور بیع کو بھی، لفظوں کے اعتبار سے تو ہبا، کیونکہ لفظوں میں یہ کیا کہہ رہے ہیں وہبتو وغیرہ کہہ رہے ہیں، اور معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ دونوں معنی کو شامل ہیں. فَيُجْمَعُ بَيْنَهُمَا، تو ان دونوں کے بیچ جمع کیا جائے گا ان کو بھائی، مَا أَمْكَنَ، جس قدر ممکن ہو سکے، جس قدر. فَإِن قُلْتَ، یہاں سے ایک اعتراض، دو اعتراض اور اس کے آگے پھر جوابات ذکر کریں گے. اعتراض یہ کرتے ہیں بھائی، دیکھیے بھائی آسان ہے مثلا، دیکھتے جائیش بھائی. فین قلت، اگر آپ یہ اعتراض کریں الحبۃ تملیک العین بلا عوض، کہ ہبا تو کس چیز کا نام ہے؟ تملیک العین، ایک چیز کا مالک بنانا ہے بغیر عوض کے. والبیع تملیک بعوض، اور بیع تو کیا ہے؟ مالک بنانا ہے عوض کے ساتھ. فکیف یجمع بینہما، تو ان دونوں کو جمع کیسے؟ یہ دونوں تو ایک دوسرے کی ضد ہیں مولانا، ہبا ہے بلا عوض کے مالک بنانا اور بے ہے عوض کے ساتھ، تو ان دونوں کو آپ کیسے جمع کر سکتے ہیں؟ وَأَيْذًا، دوسرا اعتراض، التملیک لا يجری فیہ شرط، کہ تملیک جو ہے اس کے اندر تو شرط جاری، آپ نے پڑھا یا نہیں بھائی، تملیک کے اندر شرط جاری نہیں ہوتی. ایک آدمی دوسرے کو کوئی چیز بیچتا ہے اور کوئی شرط لگاتا ہے تو یہ تملیک ہوئی بشرط، جو کہ جائز، آپ نے پڑھا بھائی، بیع کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے جی. فقولہ، پس کہنے والے ایک شخص کا یہ کہنا، وہبت لک ھذا، میں نے یہ چیز تجھے ہبا کی، اعلی اس شرط پر، انتہب لی ذالکا، کہ تو وہ چیز مجھے کیا کر دے؟ ہبا کر دے. سارا بیمان ہے، تو یہ اس معنی میں ہو گیا، ملکتو ھذا بذالکا، میں نے تجھے اس چیز کا مالک بنا دیا اس چیز کے بدلے میں بھائی، اس چیز کے بدلے میں. قل، تو اسے اب جواب دے رہے ہیں. دو اعتراض ہوئے، پہلا اعتراض کیا؟ کہ دونوں کو آپ نے کیسے جمع کر دیا، حالانکہ یہ تو ایک دوسرے کی ضد ہیں مولانا، اور ضدین تو جمع نہیں ہو سکتی بھائی، ایک عوض کے ساتھ تملیک ہے، ایک بلا عوض تملیک ہے. دوسری بات یہ کہ بھائی تملیک کے اندر تو شرط جاری نہیں ہوتی، اور یہاں تو ہبا بے شرط عوض ہے، شرط آ گئی بھائی. جواب ہم دیتے ہیں، قول، تو کہتے ہیں جہاں میں جواب دے، میں کہتا ہوں یحمل علی المعنیین فی الحالین، کہ دو معنی پر محمول کیا جائے گا اس عقد کو، فی حالین، کتنی حالتوں میں؟ دو حالتوں میں. بھائی ہم کہتے ہیں آپ نے پہلا اعتراض کیا کیا تھا کہ یہ دونوں ضدین ہیں، ان کو جمع نہیں کیا جا سکتا، کہتے ہیں ہم نے کب جمع کیا ہے؟ ایک حالت میں، ہم دو الگ الگ حالتوں میں ان کا اعتبار کرتے ہیں، ایک ہی وقت کے اندر ایک ہی حالت میں، ہم یہ نہیں کہتے ہبا بھی ہے اور بیع بھی ہے، بلکہ ہم نے دو حالتیں الگ الگ بنا لی، ایک ابتدا والی اس وقت صرف ہبا ہے، اور ایک انتہا والی اس وقت صرف بیع ہے. تو متضادین جمع ہوئے یا الگ الگ حالتوں میں ہیں؟ الگ الگ حالتوں میں ہیں بھائی، اب کوئی خرابی لازم نہیں ہے. تو یہ معنی یحمل علی المعنیین، کہ اس کو محمول کیا جائے گا دو الگ معنوں پر، فی الحالین، دو حالتوں میں، کل ابتدائی والبقائی، جیسے کہ ابتدا اور بقا، تو ابتدا ہبا اور بقا بیع ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی جی؟ آپ دوسرے سوال کا جواب، بھائی کیا شرط لگایا، کیا بات ذکر کیا، اعتراض کیا تھا کہ شرط لگا دی اور شرط تملیک میں لگا دیں تو وہ کیا ہو جاتی ہے؟ عقد فاسد ہو جاتا ہے. کہتے ہیں وہ تملیک لا یجری فیہ شرط یصیر بہ قمارا، کہتے ہیں اور وہ تملیک جو ہے اس کے اندر جاری نہیں ہوتی ایسی شرط، یصیر بہ قمارا، جس سے وہ تملیک کیا بن جائے؟ قمار، جوا بن جائے. کیا بن جائے؟ جوا بن جائے. تو تملیک بھائی، بیع کے اندر آپ نے کیا پڑھا؟
ہر شرط لگانے سے بیع فاسد ہوتی ہے جو مقتضی عقد کے خلاف ہو، جو مقتضی عقد کے خلاف ہو. معلوم ہوا آپ کا یہ کہنا کہ تملیق کے اندر شرط جاری ہوتی، یہ درست نہیں ہے. ہاں یوں کہیں ہر شرط جاری نہیں ہوتی، تو ہم نے کب کہا ہے کہ ہر شرط جاری ہو سکتی ہے؟ سمجھ میں آئے؟ تو یہ جو شرط لگا رہا ہے یہ بظاہر تو شرط ہے، لیکن نتیجے کے طور پر، معال کے طور پر دیکھیں تو یہ تو عوض کی بات ہو رہی ہے. صرف کس کی بات ہو رہی ہے؟ عوض ہے، وہ عوض ہے، شرط نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں تملیق لا یجری فیہ شرط، اس کے اندر جاری نہیں ہوتی ایسی شرط، یسیر بہ قمارا، جس کی وجہ سے وہ تملیق کیا بن جائے؟ جوا بن جائے. فاما الشرط الذی یسیر بہ فی المآل عوضا صحیحا فالتملیق لا ینافیہ. باقی وہ شرط جس کی وجہ سے تملیق کیا بن جاتی ہے؟ فی المآل، کس میں؟ جی مآل کے اعتبار سے. آل یا اولو کے معنی ہوتے ہیں لوٹنا، مآل یعنی نتیجتن کہہ لیں، نتیجتن بھائی، سمجھ میں آیا؟ نتیجے کے اعتبار سے وہ تملیق کیا بن جاتی ہے، وہ شرط کیا بن جاتی ہے؟ عوضن صحیحن، کیا بنتی ہے؟ صحیح عوض بن جاتی ہے. تو پھر تملیق لا ینافی، تملیق اس کے منافی نہیں ہے، سمجھ میں آیا؟ تو تملیق ایسی شرط کے منافی ہے جس کی وجہ سے وہ جوا بن جاتی ہو، اور ایسی شرط نہ ہو بلکہ وہ عوض بن جاتی ہو تو پھر تملیق اس کے منافی نہیں ہے. فیکون، تو یہ جو ہیبہ بشرط العوض ہے، شرطاً ابتداءً، یہ کیا ہے؟ شرط ہے ابتداءً، اعتباراً للعبارتی، کس کا اعتبار کرتے ہوئے؟ عبارت کا اعتبار کرتے ہوئے، یعنی عبارت کے اعتبار سے تو اس نے کیا لگائی ہے، لفظوں کو دیکھا جائے تو اس اعتبار سے یہ کیا ہے؟ شرط ہے. تو لفظوں کے اعتبار سے یہ ہیبہ بشرط العوض شرط ہے. حتی لا یصیر کالبیع لازماً، یہاں تک کہ یہ جو ہیبہ بشرط العوض ہے یہ بیع کی طرح لازم نہیں ہوگا بھائی، بیع کی طرح لازم بھائی. بیع کے اندر تو کیا تھا؟ صرف عقد کرتے ہی وہ لازم ہو جاتی ہے یا نہیں؟ اور ہیبہ صرف عقد سے لازم ہوتا ہے یا قبضہ، یا اس میں قبضہ آئے گا پھر تام ہوگا بھائی؟ قبضہ آئے تو تام ہوگا، سمجھ میں آیا؟ تو لہذا عبارت کے صرف، تو اس وجہ سے لا یصیر کالبیع لازما قبل القبض، تو یہ بیع کی طرح لازم بھی نہیں ہوگا قبضے سے پہلے. لیکنہ شرط بمعنی العوض، لیکن یہ شرط ہے عوض کے معنی کے لحاظ، لیکن یہ ایسی شرط ہے جو کس کے معنی میں ہے؟ بمعنی العوض. لیکنہ شرط بمعنی العوض، لیکن یہ ایسی شرط ہے جو کس کے معنی میں ہے؟ عوض کے معنی میں ہے. اعتباراً بما یقول الیہ، اعتبار کرتے ہوئے ما یقول کی طرف، یعنی جس کی طرف یہ لوٹے گی، یعنی نتیجے کی طرف، نتیجے کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ عوض ہے. حتی یترتب علیہ احکام البیع حالت البقاء لا فی الابتداء، یہاں تک کہ مرتب ہوں گے اس پر بیع کے احکام بھائی، مرتب ہوں گے بیع کے احکام، مرتب ہوں گے حالت البقاء، کس حالت میں؟ بقا کی حالت میں، لا فی الابتداء، نہ کہ ابتداء کی حالت میں. اس کو بھیجو، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو فیکون سے لے کر یہ جو دوسری سطر میں آیا تھا، فیکون شرط ابتدان، تو ہم یہاں سے کیا بات انہوں نے بتلائی کہ یہ جو ہیبہ بشرط العوض تھا یہ ابتدا کے اعتبار سے تو شرط ہے بھائی، کیونکہ لفظوں میں کیا ذکر کر رہا ہے؟ شرط کو ذکر کر رہا ہے، لیکن معال کے اعتبار سے یہ شرط نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ عوض ہے. جب ابتدا کے اعتبار سے شرط ہے تو ہم نے اس کو شرط ہی کے درجے میں رکھا، اور بیع کی طرح اس کو قرار نہیں دیا، بیع کی طرح قرار نہیں دیا، ورنہ تو بیع کیا ہو جاتی ہے؟ شرط کی وجہ سے تو بیع کی طرح لازم نہیں ہے بھائی خبر، لیکن نتیجے کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ شرط عوض ہے. یہ شرط کس چیز کی لگا رہا ہے؟ تو یہ شرط نہیں ہے بلکہ عوض ہے. تو جب نتیجے کے اعتبار سے اب بیع کے احکام مرتب ہوں گے، لیکن آخر میں، انتہا میں، ابتدا میں نہیں ہوں گے بھائی. فَصْلٌ وَمَنْ وَهَبَ أَمَةً إِلَّا حَمْلَهَا أَوْ عَلَىٰ أَنْ يَرُدَّهَا عَلَيْهِ أَوْ يَعْتِقَهَا او یعتقها او یستولدها او وهب دارا
او تصدق بها على ان يرد عليه شيئا منها او يعوضه شيئا منها صحت وبطل استثناؤه وشرطه. صورت مسئلہ یہ بھئی، ایک شخص نے دوسرے کو باندھی ہبا کی، حاملہ باندھی، لیکن اس کے حمل کا استثناء کر لیا کہ یہ باندھی تو آپ کی ہوئی لیکن اس کا حمل آپ کا نہیں، کہتے ہیں یہ استثناء صحیح نہیں بھئی، سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ اس حمل کا جو ہے اکیلا عقد صحیح نہیں، تو اس کا استثناء بھی صحیح نہیں بھئی، تو یہ باندھی کے تابع ہے، اور جو چیز کسی کے تابع ہو اس کا استثناء کرنا صحیح نہیں بھئی. وَمَنْ وَحَبَ أَمَتًا إِلَّا حَمْلَهَا، اور جس نے ہبا کیا باندھی کو مگر اس کے حمل کے، اسے ہبا نہیں کیا، اس کا یعنی استثناء کر دیا. او علا، یا کس نے ہبا کیا علا اس شرط پر، اَنْ يَرُدَّهَا عَلَيْهِ، بھئی ایک شخص نے دوسرے کو ہبا کی باندھی اس شرط پر کہ تم مجھے بعد میں واپس کر دو گے، یا او یعتقہا اس شرط پر کہ تم اسے کیا کر دو گے، آزاد کر دو گے، یہ اس شرط پر کہ تم اسے کیا کر لو گے، ام ولد بنا لو گے. صورت سمجھ میں آئی؟ یا مولانا کسی نے کسی کو گھر ہبا کیا، یا کسی نے کسی کو گھر صدقہ کیا، اس شرط پر گھر ہبا کیا یا گھر صدقہ کیا، اس شرط پر اس میں سے کچھ حصہ مجھے واپس کر دو گے، کچھ حصہ واپس کر دو گے، یا کچھ کا مجھے عوض دے دو گے، سارے کا نہیں بلکہ کچھ کا، نہیں کچھ کا، کچھ واپس کر دو گے، یا کوئی چیز بھئی، کوئی چیز مجھے کیا کرو گے، اس کے عوض کے طور پر دے دو گے بھئی، یہ مطلب. تو اس صورت میں ہبا کہتے ہیں صحیح ہو جائے گا، اور شرطیں کیا ہو جائیں گی، باطل ہو جائیں گی. صورت سمجھ میں آگئی؟ دیکھئے، یا کس نے ہبا کی باندھی بھئی سوائے اس کے حمل کے، او علی، یا اس شرط پر کہ ان یردھا علیہ، کہ وہ اس باندھی کو اس پر واہب پر کیا کر دے گا، واپس لوٹا دے گا. او یعتقہا، یا بھئی محب لہو اس باندھی کو کیا کر دے گا، اس شرط پر کہ اسے آزاد کرے گا. او یستولدھا، یا اس شرط پر کہ وہ محب لہو اس باندھی کو کیا بنا دے گا، اپنے ام ولد بنا دے گا. او وہب دارن، یا کس نے کسی کو گھر ہبا کیا. او تصدق بہا، ای تصدق بالداری، یا کس نے کسی پر کس کا ہبا کیا، صدقہ کیا، گھر کا صدقہ کیا، گھر صدقہ کیا یا گھر ہبا میں دیا. اعلیٰ اس شرط پر، ان یرد علیہ شیئا منہا، کہ اس میں سے کچھ کیا کر دو گے، واپس کر دو گے. ان یرد علیہ اس شرط پر کہ واپس کر دے گا دینے والے پر، شیئا منہا اس میں سے کچھ بھئی، تھوڑی سی چیز. او یعوضہ، یا اس شرط پر گھر ہبا کیا یا صدقہ کیا کہ وہ محب لہو کیا کرے گا، واہب کو عوض دے دے گا. شیئا منہا بھئی، کوئی چیز بھئی، کوئی چیز بھئی اس میں سے، کوئی چیز بھئی اس گھر کے عوض میں کوئی چیز دے دے گا. صحت مولانا، اس صورت میں ہبا تو کیا ہوا، صحیح. وَبَطَلَ اسْتِثْنَاؤُهُ، اور وہ جو پہلی صورت میں استثناء کیا تھا وہ باطل. وَشَرْتُهُ، اور باقی صورتوں میں جو شرطیں تھیں وہ باطل ہوئیں، تو استثناء اور شرط باطل ہوئی. رَأَيْتُ فِي بَعْضِ الْحَوَاشِي، علامہ صدر الشریف فرماتے ہیں کہ میں نے بعض حواشی کے اندر یہ عبارت دیکھی کہ اَنَّ قَوْلَهُ، کہ ماتن کا یہ جو قول آیا، اَوْ يُعَوِّضَهُ شَيْئًا مِّنْهَا، کہ اس کے عوض میں کوئی چیز دے دے گا اس میں بھئی، کیا آیا تھا کہ عوض میں کوئی چیز دے دے گا بھئی، میں نے اس کا تعلق کس سے بنایا بھئی متن میں، ہبا سے بھی اور ہبا دار سے بھی اور صدقہ دار سے بھی، لیکن کہتے ہیں بعض محشین نے اس کا تعلق صرف صدقے سے جوڑا، کس سے، کسی نے کسی کو گھر صدقہ کیا اس شرط پر کہ تم مجھے اس کا عوض کوئی چیز دو گے، تو اس صورت میں شرط باطل اور صدقہ صحیح ہے. سمجھ میں آیا؟ علامہ صدر الشریعہ فرماتے ہیں کہ اس کو صرف صدقے کی طرف لوٹانا صحیح نہیں بھئی. وہ بعض محشین تو کہتے تھے بھئی، ابھی آپ نے ماقبل میں پڑھا بھئی کہ ہبا بھی شرط العوض صحیح ہے، پڑھا یا نہیں پڑھا کہ ہبا بھی شرط العوض صحیح، تو لہٰذا یہ جو عوض کی شرط لگائی
اس میں یہ شرط کی صورت میں باطل ہوگی، صدقے کی صورت میں شرط باطل ہوگی، اور ہبا کیا ہوگا صحیح ہو جائے، صدقہ کیا ہو جائے گا صحیح۔ صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی دیکھو بھائی، میں نے متن کا جب ترجمہ کیا تو اس عوض دینے کی جوڑا کس کے ساتھ؟ ہبا کے ساتھ بھی اور صدقے کے ساتھ بھی۔ تو اگر کوئی ہبا کرتے ہوئے یہ شرط لگا دے کہ تم مجھے اس ہبا کے عوض میں کوئی چیز دو گے، تو میں نے بتلایا کہ شرط باطل اور ہبا صحیح۔ یا اسی طرح کسی نے کسی کو مکان صدقہ کیا اس شرط پر کہ تم مجھے اس مکان کو کوئی عوض دو گے، تو شرط باطل اور صدقہ یہ متن میں آیا تھا۔ علامہ صدر الشریعہ بھی یہی فرماتے ہیں کہ اس عوض کا تعلق ہبہ دار اور صدقہ دار دونوں صورتوں سے ہے۔ ہاں بعض حاشیے والوں نے یہ لکھا کہ اس کا تعلق صرف کس سے ہے؟ صدقے والی صورت سے ہے۔ صرف صدقے والی صورت سے کیوں انہوں نے جوڑا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ماقبل متن میں آیا تھا کہ ہبا بشرط العوض صحیح ہے، ہبا بشرط العوض، تو یہاں بھی عوض کی شرط لگا رہا ہے، اور ہبا تو شرط عوض کی شرط کے ساتھ صحیح ہوتا ہے، معلوم ہوا اس کا تعلق صرف کس سے ہے؟ صدقے کے ساتھ۔ اگر صدقہ کیا اور اس کے عوض کی شرط لگا دی تو شرط باطل اور صدقہ صحیح۔ تقریر سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ بعض محشین کی تقریر تھی۔ تو کہتے ہیں فرورائی توفی بعض الحواشی، میں نے بعض حاشیوں کے اندر دیکھا کہ انقو لہو کے ماتن کا قول جو ہے او یعوضہ شیء منہا یہ یرجو الی التصدق بشرط العوض، یہ کس کی طرف لوٹتا ہے؟ صدقہ بشرط عوض کی طرف لوٹتا ہے۔ فانہ اذا تصدق، اس لیے کہ اگر کسی نے صدقہ کیا بطل الشرط، تو شرط کیا ہو جائے گی؟ باطل، اور صدقہ صحیح ہو جائے گا۔ واذا وهب بشرط العوض، لیکن اگر کسی نے ہبا کیا ہے بشرط العوض، فالشرط صحیح، پھر تو شرط کیا ہے؟ صحیح ہے۔ آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی؟ یہ بعض محشین نے تقریر کی۔ اقول، علامہ صدر الشریعہ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں اذا وهب بشرط، علامہ صدر الشریعہ کا جواب سن لیجئے پہلے بھائی، وہ فرماتے ہیں کہ ہبا بشرط اس کا تعلق یا عوض کا تعلق صدقے کے ساتھ ہی ہے اور ہبا کے ساتھ، اور دونوں صورتوں میں شرط باطل ہو جائے گی اور ہبا اور صدقہ۔ بھائی یہ کیا بات ہوئی؟ ابھی تو بتلایا تھا کہ ہبا بشرط العوض کیا ہے؟ صحیح ہے، ابتدان ہبا ہے اور انتہان بیع ہے، ابھی بتایا تھا۔ کہتے ہیں بھائی وہ صورت اور یہ صورت الگ ہے مولانا، وہاں جو عوض تھا وہ متعین تھا، یہاں عوض غیر متعین ہے۔ وہاں عوض کیا تھا؟ میں نے آپ کو قلم دیا، میں نے کہا یہ قلم میں آپ کو ہبا کرتا ہوں ایک شرط پر کہ یہ جو کتاب پڑی ہوئی ہے یہ آپ مجھے ہبا کر دیں۔ تو اب میں نے جو شرط لگائی ہبا کے ساتھ، وہ کسی معین چیز کے ہبا کی لگائی یا غیر معین کی؟ کہ وہ کتاب بھی معین سامنے موجود ہے، جبکہ اس وقت جو متن میں بات چل رہی ہے وہ شیئا منہا، شیئا نکرہ ذکر کیا ہمارا نا، معلوم ہو کوئی غیر معین چیز، کوئی بھی چیز بھائی۔ تو اگر یہ شرط لگائی کہ کوئی چیز تم مجھے کیا کرو گے؟ عوض میں دو گے، ہبا کرو گے، تو یہ ہمارا نا اس صورت میں غیر معین شے کی شرط لگائی، تو شرط باطل اور ہبا۔ معلوم ہوا اس عبارت کا تعلق ہبا سے بھی ہے اور صدقے سے بھی ہے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اقول، میں کہتا ہوں اذا وهب بشرط ان يعوض شيئا فالشرط باطل، اگر ہبا کیا اس شرط کے ساتھ کہ عوض میں وہ کوئی چیز دے گا، دیکھا شيئا نکر آیا، کوئی چیز دے گا، فالشرط باطل بھائی، تو شرط کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی۔ بھائی شرط تو صحیح ہوتی تھی، کہتے ہیں وہ شرط العوض انما یصح، عوض کی شرط اس وقت صحیح ہوتی تھی اذا کان معلوما، جب عوض کیا ہوتا تھا؟ معلوم ہوتا تھا۔ فعلم، پس میرے اس جواب سے پتا چل گیا، جان لیا گیا کہ ان قوله، کہ ماتن کا یہ جو قول ہے او یعوضہ یرجع الی الہبۃ والصدقۃ، یہ ہبا صدقہ دونوں کو راجع ہے۔ وَلَوْ آتَقَ الْحَمْلَ ثُمَّ وَهَبَهَا صَحَّتْ، صورت مسئلہ یہ بھائی، اے میرے پاس ایک باندی تھی حاملہ بھائی، میں نے کہا اس باندی کا حمل جو ہے میں اسے آزاد کرتا ہوں، میں نے اسے آزاد کر دیا، تو حمل تو ہوا مولانا آزاد،
اب وہ باندی میں کسی کو ہبہ کرتا ہوں تو کیا یہ ہبہ صحیح ہے یا ہبہ صحیح؟ کہتے ہیں ہبہ صحیح ہے، باندی اس کی ہو جائے گی اور جو حمل ہوگا وہ آزاد رہے گا۔ صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے وَلَوْ أَعْتَقَ الْحَمْلَ، اگر کسی شخص نے حمل کو آزاد کر دیا، ثُمَّ وَهَبَهَا، پھر اس باندی کو کیا کر دیا؟ ہبا کر دیا، صحت، تو یہ ہبا صحیح ہے۔ صحت اَيِ الْحِبَةُ، ضمیر کا مرجع بتلایا، صحیح ہے کیا چیز؟ یعنی ہبا۔ کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْحَمْلَ لَمْ يَبْقَ مِلْكًا، اس لیے کہ حمل اب ملک ہی نہ رہا، وہ تو کیا بن گیا؟ آزاد ہو گیا، وہ آزاد۔ فَإِذَا وَحَبَ الْأُمَّةِ، پس جب اس کی ماں کو ہبا کیا، سَارَكَ نَهُ وَحَبَهَا، گویا کہ اس نے صرف اس کی ماں کو ہبا کیا ہے، وَسْتَسْنَ الْحَمْلَ، اور حمل کا کیا کر لیا ہے؟ استثناء کر لیا ہے، فَالْحِبَةُ جَائِزٌ، تو ہبا کیا ہے؟ جائز ہے۔ تو حمل کا استثناء ہوا، حمل کا کیا ہوا؟ آپ کہیں گے ابھی بتایا استثناء حمل کا جائز نہیں، بھئی اس نے استثناء کیا نہیں ہے، استثناء ہو گیا ہے۔ استثناء کیا ہے؟ کس طرح؟ بھئی استثناء کہتے کس کو ہیں؟ یہ استثناء کی طرح ہوا، اس نے کوئی استثناء کیا نہیں، بلکہ استثناء خود بخود ہو جائے گا یہاں پر۔ کیوں ہو جائے گا؟ کہتے ہیں استثناء کہتے کسے ہیں، میں نے کہا جاءنی طلبت الا زیدن، میرے پاس کون آئے؟ طلبہ آئے لیکن زید نہیں آیا، تو ما قبل اللہ سے ما قبل کیا حکم ذکر ہو رہا تھا؟ مجیئت کا، کس چیز کا؟ مجیئت، طلبہ کے آنے کا ذکر ہے، لیکن کیا اس آنے میں زید داخل ہے؟ نہیں۔ تو استثناء کیا بتلاتا ہے؟ کہ یہ جو مستثنا ہے یہ ما قبل کے حکم میں داخل نہیں۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، اس نے ہبا کی ہے باندی، تو استثناء کا معنی یہ، یعنی اس وہبتو کے اندر حمل داخل نہیں ہے۔ استثناء بھئی جا، میں کہتا ہوں جانی طلبتو الا زیدن، کیا پتہ لگا اس عبارت سے؟ زید آنے والوں میں داخل ہے یا داخل نہیں؟ آنے والوں میں داخل نہیں۔ تو جیسے استثناء میں استثناء بتلاتا ہے کہ مستثنا کیا ہوتا ہے، صدر کلام سے خارج ہوتا ہے، یعنی صدر حکم سے کیا ہوتا ہے؟ خارج ہوتا ہے۔ تو یہاں پر بھی یہ ہبا استثناء کی طرح ہے، یعنی حمال مستثنا کی طرح خارج ہے، جیسے مستثنا صدر حکم سے خارج ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی حمل وہ صدر کلام سے، یعنی وہب تو جو اس نے کہا نا کہ میں تجھے باندی ہبا کرتا ہوں، تو حمل بھی اس سے کیا ہوا؟ ہبا سے خارج۔ کیوں خارج ہوا؟ کیونکہ وہ ملکی نہیں ہے بھئی۔ تو یہ استثناء، جیسے استثناء مستثنا کو خارج کر دیتا ہے، یہاں پر بھی حمل کیا ہے؟ وہب تو سے خارج ہے۔ صورت سمجھ میں آگئے؟ وَلَوْ دَبَّرَهُ سُمَّ وَحَبَهَا لَا، بھئی اگر حمل کو مدبر بنا دیا کسی نے، بھئی ایک شخص ہے اس کی حاملہ باندی ہے اس کے پاس، اس نے کہا اس کا جو حمل ہے میں اس مدبر بناتا ہوں، میرے مرنے کے بعد یہ کیا ہوگا؟ آزاد، تو مدبر بن گیا۔ اب وہ باندی کیا کرتا ہے؟ کسی کو ہبا کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ ہبا کرتا ہے۔ تو کیا یہ ہبا صحیح ہے؟ کہتے ہیں یہ ہبا صحیح نہیں۔ کیوں نہیں ہبا صحیح؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مدبر آزاد ہوتا ہے یا ابھی بھی مملوک ہے؟ مدبر ابھی بھی مملوک ہے، تو گویا وہ باندی دے رہا ہے، اور مدبر کی بیع جائز ہے کہ جائز نہیں ہے؟ بیع مدبر کی، تو بیع وغیرہ یا ہبا جائز ہی نہیں ہے، سمجھ میں آیا؟ کسی اور کو اس کا مالک نہیں بنایا جا سکتا۔ تو گویا یہ اسی طرح ہوا، جب باندی ہبا کی تو گویا اس نے باندی ہبا کر دی اور حمل کا استثناء کر لیا اپنے لیے، اور یہ صورت تو آپ نے پڑھی تھی، جائز نہیں بھئی۔ تو باندی تو اس دوسرے کی ہو جائے گی اور مدبر اس کی ملک سے نکل نہیں سکتا، اور یہ صورت تو جائز نہیں بنتی کہ حمل کا گویا اس نے وہ استثناء کر رہا ہے۔ صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ جبکہ ما قبل والی صورت میں وہ جو حمل تھا وہ آزاد تھا، اس کی ملک میں نہیں تھا بھئی۔ یہ معنی ہے وَلَوْ دَبَّرَهُ، اور اگر حمل کو مدبر بنا دیا، ثُمَّ وَحَبَاهَا، پھر وہ باندی ہبا کر دی، لَا، تو اب ہبا صحیح نہیں۔ لِأَنَّ الْحَمْلَ بَقِيَ عَلَى مِلْكِهِ، مولانا
اس لیے کہ حمل جو ہے وہ باقی ہے اس کی ملکیت میں. فلم یکن کل استثناء, یہ استثناء کی طرح نہ ہوا بھائی. ولا ينفذ الهبۃ فی الحمل, تو ہبہ نافذ نہیں ہوگا کس کے اندر, حمل کے اندر, کیونکہ حمل تو مدبر ہے اس کے تو تملیک جائز نہیں ہے. فبقی ہبۃ شیء مشغول بملک الواہب, تو باقی ہوا ہبہ ایسی شے کا جو مشغول ہے واہب کی ملکیت کے ساتھ بھائی. باندھی ہبہ کر دی اور اس کے پیٹ میں بچہ کس کا ہے, واہب کا ہے. تو دیکھو ایک چیز ہے جو مالک واہب کی ملک کے ساتھ مشغول ہو اور ایسی چیز کا ہبہ تو صحیح نہیں تھا. اور ہبۃ المشاع, یا باقی رہا ایک مشاع چیز کا ہبہ, مشاع چیز کا ہبہ باقی رہا, لہذا صحیح نہیں بھائی. سمجھ میں آیا کہ باندی اس کی ہے اور حمل دوسرے کا ہو جائے تو یہ تو مشاع ہوا, لہذا صحیح نہیں. ومن قال لغریمہ اذا جاء غد, غدن صحیح نہیں ہے مولانا, غدن. غریم یاد رکھو مولانا قرض خواہ کو بھی کہتے ہیں, مقروض کو بھی کہتے ہیں, دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے, دائن کو بھی کہتے ہیں اور مدیون کو بھی کہتے ہیں. ایک آدمی کا دوسرے پر دین تھا بھائی, اس نے جی, تو وہ دائن مدیون کو کہتا ہے کہ اگر جب کل کا دن آئے گا, اگر کل کا دن آیا یا جب کل کا دن آئے گا تو وہ دین تمہیں معاف ہے, کل کا دن آئے گا تو وہ دین تمہیں معاف ہے جی. تو مولانا اس صورت میں کہتے ہیں یہ ابرا صحیح نہیں مولانا, یہ ابرا صحیح کیوں, اس لیے کہ آپ ضابطہ پڑھ چکے ہیں کہ ابرا جو ہے ابرا کے اندر تعلیق صریح جائز نہیں. ضابطہ پڑھا تھا یا نہیں آپ نے کہ ابرا کے اندر کیا ہے, تعلیق بھی ہے اور تملیک بھی ہے اور اسقاط بھی ہے. تملیک کے اندر تو شرط لگائی جا سکتی ہے لیکن اسقاط کے ساتھ شرط نہیں, تو لہذا ضمناً جو شرط آتی تھی اس کو ہم جائز قرار دیتے تھے لیکن صراحتاً جو شرط آ جائے وہ جائز. تو ابرا کو معلق کرنا صریح شرط کے ساتھ جائز نہیں, ہاں ضمناً شرط کے ساتھ وہ معلق ہو جائے تو یہ جائز ہے. صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ تو یہاں صریح شرط تو لا رہا ہے اذا جاء غد, جب کل کا دن آئے گا, فہو لکا, تو وہ دین کس کا ہے, تیرا ہے. ومن قال لغریمہ, اور جس نے اپنے مقروض سے کہا اذا جاء غد فہو لکا, جب کل کا دن آئے گا تو وہ دین تیرا ہے, او انت منہ بری ان, پورے عبارت بھائی, اذا جاء غد فانت منہ بری, جب کل کا دن آئے گا تو اس دین سے بری ہے, فہو باطل, تو یہ ابرا کیا ہے, باطل. کیوں, لما مر بوجہ, اس کے وجہ گزر گئے کہ ان تعلیق صریح فی الابرا لا یصح, اس لیے کہ صریح تعلیق ابرا کے اندر صحیح نہیں. وجاز العمر للمعمر له حال حیاته ولورثته بعده, اور عمرہ بھائی عمرہ کس کو کہتے تھے بھائی, مدت عمر کے لیے کسی کو کوئی چیز, بھائی عرب کے اندر یہ تھا کسی کو مدت عمر کے لیے کوئی چیز دے دیتے اور کہتے تھے تیرے مرنے کے بعد یہ چیز پھر تیرے وارثوں کو نہیں ملے گی بلکہ میرے پاس واپس آ جائے گی, اس کو عمرہ کہتے تھے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ عمرہ, تو شریعت نے اس کو جائز قرار دیا لیکن اس میں یہ وہ جو واپسی کی شرط ہی ختم کر دی کہ اب چیز واپس نہیں آئے گی بلکہ جس کو چیز ہبا کی ہے اسی کے وارثوں کی ہو جائے گی اس کے مرنے کے بعد. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ مانا ہے. تو کہتے ہیں العمرہ للمعمر لہو, عمرہ معمر لہو کے لیے ہے, حال حیاتی ہی اس کی زندگی میں, ولی وراثتی ہی اور اس کے وارثوں کے لیے ہے, بعدہ اس کے موت کے بعد. وہیا بھائی عمرہ کہتے کسے ہیں, کہتے ہیں وہیا جال اداری ہی لہو مدت عمری ہی, وہ کر دینا ہے اس شخص کا اپنے گھر کا معمر لہو کے لیے اس کی عمر بھر کے لیے, اس کی مدت ہے عمر یعنی عمر بھر کے لیے. فَإِذَا مَاتَ, پس جب وہ معمر لہو مر جائے گا, لا ترد علیہ, لا ہونا چاہیے مولانا کتابت کی غلطی ہے, پس جب وہ معمر لہو کیا ہو جائے گا جی, ٹھہریے, ہاں ٹھیک ہے بھائی, لا نہیں ہونا چاہیے, یہ اصل عمرہ کی تفسیر کر رہے ہیں. عمرہ تھا کیا بھائی, کہتے کس کو تھے پہلے, کس کو کہتے تھے, کس کو کہتے تھے, لا نہ لکھیں بھائی, لا نہیں ہونا چاہیے, کہ واہب کسی کو کیا دیتا تھا, اپنا گھر عمر بھر کے لیے,
یرحمک اللہ. فاذا ماتت ترد علیہ, اور جب وہ معمر لہو جب مر جائے گا تو وہ گھر کیا ہو جائے گا, واہب پر واپس ہو جائے گا. میں نے بتایا کہ یہ شرط, واپس ہونے کی شرط کیا ہو جائے گی, باطل ہو جائے گی. بھائی اہل عمرہ جعل الداری لہو مدت عمرہ, عمرہ کہتے ہیں کہ گھر کو قرار دے دینا معمر لہو کے لیے اس کی ساری زندگی میں, مع شرط, ساتھ اس شرط کے, کہ ان المعمر لہو اذا مات ترد علی الواہب, کہ معمر لہو جب مر جائے گا تو وہ گھر کس پر واپس آ جائے گا, واہب پر. وہذا الشرط باطل, اور یہ شرط کیا ہے, باطل ہے. کما جاء به الحدیث, جیسے کہ اس کے ساتھ حدیث آئی ہے. بھائی آپ پڑھ چکے ہیں ما قبل میں مسئلہ. بھائی وبطل رقبہ, اور رقبہ باطل ہے. بھائی رقبہ کیا ہے, اچھا ما قبل میں آیا وجاز العمرہ مولانا, عمرہ کیا ہے, جائز ہے مولانا, شرط باطل ہو جائے گی اور عمرہ صحیح. وبطل رقبہ, اور رقبہ کیا ہے, باطل ہے. بھائی یاد رکھو رقبہ رقوب سے ہے, رقوب کا معنی انتظار کرنا. رقبہ اس کو کہتے تھے, ایک آدمی دوسرے کو اپنی کوئی چیز دے دیتا, مثلا مکان دے دیا, یہ کیا ہے, بطور رقبہ کے ہے آپ کے لیے. یعنی اگر دینے والا پہلے مر گیا تو وہ چیز کس کی ہو جائے گی, محب لہو کی, اور اگر محب لہو پہلے مر گیا تو وہ چیز کس کے پاس واپس آ جائے گی, واہب کے پاس. تو رقبہ رقوب سے انتظار کرنا, تو اس میں بھی گویا دونوں ایک دوسرے کی موت کا انتظار کر رہے ہیں. بھائی جو پہلے مر گیا چیز دوسرے کی ہو گئی, سمجھ میں آیا. تو اس لیے بھائی تو یہ چونکہ اس میں تملیک کو معلق کر دیا خطرے کے ساتھ, لہذا یہ جائز نہیں. بھائی وہ بات اعلی رقبہ, اور رقبہ باطل ہے. وہی وہ کسے کہتے ہیں, کہتے ہیں وہی وہ یہ ہے کہ ان مت قبل کا, اگر میں تجھ سے پہلے مر گیا فہو اللہ کا, تو وہ تیرا ہے, وہ چیز کیا ہے, تیری ہے. اور رقبہ اسم من الرقوب, رقبہ اسم ہے رقوب سے, اور رقوب کسے کہتے ہیں, کہتے ہیں ہوا الانتظار, رقوب وہ انتظار ہے. فکانہ ینتظر, گویا کہ وہ شخص انتظار کرتا ہے, یعنی محب لہو انتظار کرتا ہے, الا یموت المالک, بھائی یہاں تک کہ کون مر جائے, مالک مر جائے. وہ یہ باطل عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ و محمد رحمہ اللہ, اور یہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک باطل ہے. لانہ تعلیق التملیک بخطر, اس لیے کہ یہ تملیک کو معلق کرنا ہے, بخطر کس کے ساتھ, خطرے کے ساتھ. خطرے کے ساتھ ایک چیز کی تملیک کو معلق کر دیا جو درست, بھائی کس چیز کا خطرہ ہے, کہ مالک کی اس سے, مالک اس سے پہلے مر جائے. بھائی مالک اس سے پہلے مر جائے. وعند ابی یوسف رحمہ اللہ جی, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک یصح, رقبہ کیا ہے, صحیح. بھائی اختلاف ہے صاحبین طرفین کا اور امام ابو یوسف کا, اصل میں تفسیر رقبہ میں اختلاف ہے, اس بنا پر یہ اختلاف ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک رقبہ عمرہ ایک ہی چیز ہے, رقبہ اور عمرہ کیا ہے. ہاں رقبہ میں ایک شرط زیادہ ہوتی ہے, کہ وہ کہتے ہیں میں تیری موت کا انتظار کروں گا تاکہ یہ چیز میرے پاس واپس آ جائے. مالک کیا کہتا ہے, یہ مکان میں نے آپ کو دے دیا رقبہ کے طور پر, یا یہ مکان میں نے آپ کو دے دیا آپ کا ہوا اس شرط پر کہ میں انتظار کروں گا آپ کی موت کا, تاکہ آپ کی موت پر یہ گھر پھر میرے پاس واپس آ جائے. وہ فرماتے ہیں یہ دراصل ہی عمرہ ہے اور ساتھ ایک شرط زائد ہے, تو عمرہ تو اوپر آپ پڑھ چکے ہیں جائز ہے, تو یہ بھی جائز ہے اور شرط کیا ہے, باطل ہے. پورا سمجھ میں آ گیا. وعندہ بھی یوسف رحمہ اللہ رحمہ بھی یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک یہ صحیح ہے, صحیح ہے رقبہ. لأن قوله داری لك رقبہ, ایک شخص اس لیے کہ ہیبہ کرنے والے کا یہ کہنا میرا گھر تیرا ہے بطور رقبہ کے, اے داری لك میرا گھر تیرا ہے, وانا انتظر موت کا, اور میں انتظار کروں گا تیری موت کا, لتعود الی, تاکہ یہ گھر میرے پاس, یہ چیز میرے پاس واپس آ جائے. فیصح, تو یہ تملیق تو صحیح ہے. ویبطل الشرط, اور شرط یعنی انتظار رجوع جو ہے, رجوع کا جو انتظار کی شرط ہے وہ باطل ہے. کل عمرہ, جیسے کہ عمرہ ہے.
فل اختلاف مبنی علی تفسیرها، پس اختلاف جو ہے یہ بنا پر کس کے ہے؟ رقبہ کی تفسیر کے ہے، سمجھ میں آیا؟ تو طرفین کے نزدیک یہ جائز نہیں، اس لئے کہ یہ تعلیق تملیک ہے بھی خطرین، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک یہ وہی عمرہ ہے، ایک شرط اس میں زائد ہے، اور عمرہ تو جائز تھا تو یہ بھی جائز، اور شرط کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. وَصَدَقَتُهُ كَهِبَتِهِ، اور کسی چیز کا صدقہ اس کے ہبہ ہی کی طرح ہے، یا کسی کا صدقہ کرنا اس کے ہبہ کرنے کی طرح ہے. بھئی مفعول کی ضمیر بنا لیں، بھئی کسی چیز کا صدقہ کرنا، کہبتی ہی اس کے، یعنی صدقہ اور ہبہ ایک دوسرے کے مثل ہیں، تو جیسے ہبہ صحیح نہیں تھا بغیر قبضے کے، صدقہ بھی صحیح نہیں بغیر قبضے کے، اور جیسے ہبہ صحیح نہیں تھا مشاع میں، قبضہ بھی صدقہ بھی صحیح نہیں مشاع میں. ہاں ایک فرق ہے، ہبہ میں رجوع ہو سکتا تھا، صدقہ میں رجوع نہیں ہو سکتا. تو دیکھیے کہتے ہیں وَصَدَقَتُهُ كَهِبَتِهِ، کسی چیز کا صدقہ کرنا اس کے ہبہ کرنے کی طرح ہے. لا تصح الا بقبضه، تو صدقہ صحیح نہیں ہے مگر اس چیز کے پر قبضہ کرنے سے، جیسے ہبہ میں قبضہ ہوتا تھا. ولا فی شائع یقسم، اور اسی طرح صدقہ صحیح نہیں ہے ایسی شائع چیز کے اندر جو تقسیم ہو سکتی ہے. بھئی ایک مشاع دو لانا جس میں تقسیم ہو سکتی تھی، جس میں تقسیم ہو سکتی تھی اس میں تو ہبہ صحیح مشاع میں صحیح نہیں تھا، لیکن جس میں تقسیم ہی نہیں ہو سکتی تھی اس میں تو ہبہ صحیح ہوتا تھا. تو اسی لئے کہا صدقہ بھی اسی طرح ہے، ایسی مشاع چیز میں جو تقسیم ہو جاتی ہے اس میں صدقہ بھی نہیں صحیح ہبہ کی طرح. اِذَا تَصَدَّقَ بِنِصْفِ دَارِ، جب کسی نے صدقہ کیا نصف دار کا، لا يصح، یہ صحیح نہیں کیونکہ مشاع ہے. بخلاف ما اذا تصدق بشيء على فقيرين، بخلاف اس کے کہ جب صدقہ کرے کسی چیز کا کس پر؟ دو فقیروں پر، تو یہ صحیح ہے کما مرہ، جیسے کہ گزر گیا. ولا عود فيها، اور صدقے کے اندر رجوع بھی نہیں ہے. والفرق بینهما، فرق کیا ہے یہاں پر کہ ہبہ میں رجوع ہو سکتا ہے صدقے میں نہیں؟ کہتے ہیں والفرق بینہما، فرق ان دونوں کے بیچ یہ ہے کہ انہا رجوع لا یصح فی صدقتی، کہ صدقہ کے اندر رجوع صحیح نہیں ہے. لئنہ وصل الیہ العوض، اس لیے کہ اس کو کیا پہنچ چکا ہے؟ واہب کو اس کا عوض پہنچ چکا ہے. وہو ثواب، اور وہ کیا ہے؟ ثواب. تو عوض جب مل جائے اس کے بعد رجوع ہو سکتا تھا؟ رجوع ہبا میں نہیں ہو سکتا تھا، تو یہاں بھی ثواب جب عوض مل گیا تو اب رجوع نہیں ہو سکتا. چلیے مولانا، ہذا هو المرام، اللہ عالم بحقیقت الکلام.